أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. سورة مؤمنون ہے، مکی سورت ہے، اور اس سورت میں 118 آیت ہے اور 6 رکوع ہے. موجودہ ترتیب میں 23 ہے اور نزول میں 74 ہے. سورت میں مومن اور مسلم کے فلاح اور صلاح کے مکارم بیان ہوئے اور ان کے خصال حمیدہ کا تذکرہ ہے. سورت کا دعویٰ ہے قد افلح المؤمنون، مسلمان یقیناً کامیاب ہیں، اور آگے آئے گا اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، کافر کبھی بھی کامیاب نہیں، وہ دونوں جہانوں میں خائب و خاسر ہیں. مومن مسلم کے کامیاب ہونے کے صفات اور خصال کا تذکرہ ہے اور کافر کے تذلیل اور خاسر و خائب ہونے کا مفصل بیان ہے. گزشتہ سورت میں ارشاد فرمایا فَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ، نماز پابندی سے پڑھو اور زکاة دیا کرو، اور وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، چنانچہ نماز اور زکاة اور دیگر مومنانہ اور مسلمانہ افعال یہاں بیان ہوئے ہیں. قد افلح المؤمنون، یقیناً کامیاب ہے مسلمان، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ جو اپنی نماز میں عاجزی کرنے والے. خشع اور خضع دو لفظ ہوتے ہیں، خشوع اور خضوع، بعضوں نے ہم معنی اور مترادف لے لیے، لیکن کہتے ہیں کہ خشع کے معنی ہے افعال اطاعت گزاری کے پیش لائے، اور خضع امر باطن، یہ اس کا نتیجہ ہے جو انسان کے دل و دماغ اس کو قبول کرتے ہیں. بعضوں نے ایک روایت بھی پیش کی ہے کہ ایک شخص کو دیکھا گیا جس کے اعضاء چل رہے تھے، آپ نے کہا لو خدا هذا لخشع هذا، اگر دل میں اس کی نماز ہوتی تو اعضاء کو سکون آ جاتا. والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ جو بیہودہ کاموں سے منہ موڑتے. مومن مسلم کا ایک اہم فریضہ ہے کہ جس کام کا اس کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے ان کاموں میں دخل نہیں دیتا. والذین هم للزکاة فاعلون، اور یہی لوگ زکاة کا کام کرتے ہیں، یعنی زکاة دیتے ہیں، زکاة لیتے ہیں، زکاة کا نظام چلاتے ہیں، زکاة کے فریضے کی حفاظت کرتے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے. مومن مسلم کا یہ بھی بڑا اہم فریضہ ہے
کہ وہ اپنی جوانی، اپنا حسن، اپنا شوق، اپنی زیادت محبت جائز جگہوں میں صرف کریں. الا علی ازواجہم، مگر اپنی بیویوں کے بارے میں، او ما ملکت ایمانہم، یا جو ان کی کنیزیں ہیں، فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ، پس وہ نہیں ہے ان کے بارے میں ملامت. ان کے ساتھ ضرورت بشری پوری کرنے کی اجازت ہے. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ، جس نے ڈھونڈا اس کے علاوہ، فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، یہ لوگ واقعی زیادتی کرنے والے. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، اور وہ لوگ کامیاب ہیں جو اپنی امانتوں کے اور عہد و پیمان کے رعایت کرنے والے ہیں، امانت میں خیانت نہ کرے اور عہد و پیمان پورا کرے. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں کے محافظ رہتے ہیں. یہ مقرر فرمایا کیونکہ اصل الاصل اسلام کا پورا نفاذ جو زندگی پر ہے وہ نماز کے ذریعے. اولئک هم الوارثون، یہی لوگ وارث بننے والے. الذین یرثون الفردوس، وہ جو جنت الفردوس کے وارث ہوں گے. هم فیہا خالدون، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ صفات اور خصال حمیدہ اور یہ مومن اور مسلم کی زندگی کے مقاصد اور عمدہ قسم کے مکارم بیان کرنے کے بعد بتاتے ہیں کہ یہ انسان ہم نے پیدا کس قدرت سے کیا. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، اور یقیناً پیدا کیا انسان کو مٹی کے نچوڑ سے. سلالہ، جیسے پھل آپ نے چھوڑ لینا تو آخر میں پھر وہ رس ہوگا، پھل نظر نہیں آئے گا. اس طرح مٹی کی طرح استعمال نہیں ہوئی ہے، بلکہ مٹی سے ایک صفوف نکالا گیا، ایک نچوڑ نکالا گیا، اور اس نچوڑ میں انسانی تخلیق ہوئی. نچوڑ میں پھر زمین کی خصلتیں، ہوا کی خصلتیں، پانی کی خصلتیں، آگ کی خصلتیں، یہ سب چیزیں اس میں شامل ہو گئے. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر بنایا اس کو ایک بوندہ ایک قرار کی جگہ میں، ماں کے رحم میں وہ بوندہ آ کے ٹھہرا. ثم خلقنا النطفة علقة، پھر بنایا ہم نے نطفے سے لوتڑا. فخلقنا العلقة مضغة، اور بنایا اس لوتڑے سے ہم نے گوشت کا ٹکڑا. فخلقنا المضغة عظاما، پس بنا دیا ہم نے اس گوشت کے ٹکڑے کو ہڈی، یعنی اس میں ہڈی پیدا ہو گئی. کہتے ایسی لکیریں ڈالی جاتی ہیں اور ان لکیروں کو آہستہ آہستہ قوت ملتی ہے اور وہ ہڈیاں بنتی ہیں. فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا، پس اڑا دیا ہم نے ہڈیوں کو گوشت. ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ، پھر بنائے اس کو ہم نے ایک اور خلقت. فتبارک اللہ احسن الخالقین، برکت والے ہیں اللہ جو بہترین پیدا کرنے والے ہیں. یہ کاریگری اور صنعت اللہ جل جلالہ کی قدرت کا کرشمہ ہے. ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر تم اس کے بعد مرنے والے ہو. ثم انکم یوم القیامت تبعثون، پھر بے شک تم قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے. قیامت برحق ہے، قیامت سے پہلے کے مرحلے گزر گئے. صرف ایک انسان نہیں، ایسے کتنی کائنات اللہ نے پیدا کی. وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ، اور ہم نے پیدا کیا آپ کے اوپر سات طباق، سات طبقے آسمانوں کے موجود ہیں، طرائق. وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ،
اور ہم نہیں ہیں اپنی خلقت سے بے خبر. آسمان کا ہمیں پتا, بادلوں کا ہمیں پتا, زمینوں کا ہمیں پتا, ان میں پیدا ہونے وقت مخلوقات ہمیں معلوم. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ, اور اتارا ہم نے آسمان سے پانی ایک اندازے سے. فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ, پس اس کو ٹھہرا دیتے ہیں زمین میں. وَإِنَّا عَلَىٰ ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ, اور ہم اس کے لے جانے پر بھی قادر ہیں. آسمانوں سے پانی برستا ہے بارش کی شکل میں, زمین کی رگیں بھر جاتی ہیں. کچھ مدت بعد پر نہروں کی شکل میں, چشموں کی شکل میں, کنوؤں کی شکل میں وہ پانی کارآمد ہوتا ہے. چنانچہ جن علاقوں میں بارش رک جاتی ہے کافی وقت تک, تو وہاں کنویں, چشمے, نہریں سوکھ جاتی. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ, پس پیدا کیے تمہارے لیے اس کے ذریعے باغات کھجور کے و انگور کے. لَكُمْ فِيهَا فَوَاكِهُ كَثِيرَةٌ, تمہارے لیے اس میں پھل بتیرے ہیں. وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ, اس میں سے کھاتے بھی ہو. وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِن طُورِ سِينَاءَ, اور وہ درخت جو اگتا ہے طور سینا سے, یہ شام کے اندر علاقہ ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے جا کے پہاڑ کی ایک طرف بات چیت اللہ سے ہوتی. بقدرت الہی وہاں بہت زیادہ زیتون اگتا ہے, اور اردن میں میں نے دیکھا ہے روڈوں پر باقاعدہ زیتون لگا رہتا ہے اور لوگ خریدتے ہیں بیچتے ہیں. اور وہ درخت جو اگتا ہے طور سینا میں, تنبت بالدہن, وہ اگاتا ہے سالن. دہن اصل میں تیل کو کہتے ہیں, گھی, چکنائی. وصبغ للاکلین, اور سالن ہے کھانے والوں کے لیے. زیتون کے تیل میں روٹی لگا کے کھانے کا عام رواج ہے, اور کہا جاتا ہے کہ جن ملکوں میں زیتون کی کثرت ہے وہاں دل کی بیماری نہ ہونے کے برابر ہے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, اور بے شک تمہارے لیے مویشیوں میں بھی پند و نصیحت ہے. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا, ہم پلاتے ہیں تمہیں جو ان کے پیٹوں میں ہے. پیٹ سے دودھ نکلتا ہے, دودھ سے دہی جمتی ہے, دہی سے مکھن نکلتا ہے, مکھن سے گھی نکلتا ہے. کتنی چیزیں ہیں. پھر دودھ دہی کن کن کاموں میں آتے ہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةٌ, اور تمہارے لیے اس میں فائدے ہیں بہت. وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ, اور ان میں سے تم کھاتے بھی ہو. وَعَلَيْهَا, اور انہی حیوانات پر. وَعَلَى الْفُلْكِ, اور کشتیوں پر. تُحْمَلُونَ, تم سوار کیے جاتے ہو. بوجھ بردار جہاز, یہاں سے لد جاتا ہے دبئی, وہاں سے لد جاتا ہے تنزانیہ, وہاں سے لد جاتا ہے افریقہ, پوری دنیا کے سمندروں میں تجارت ہو رہی ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ, اور ہم نے بھیجا حضرت نوح کو ان کی قوم کی طرف. فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ, حضرت نے فرمایا اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی. مالکم من الہ غیرو, نہیں ہے تمہارے لیے کوئی معبود اس کے علاوہ. افلا تتقون, فقال الملع الذین کفروا من قومی, کہنے لگے سرداران قوم کافر. ما ھذا الا بشر مثلکم, نہیں ہے یہ مگر بشر تمہارے جیسے. بھئی بشر تو ہوں گے نا, انسان اور آدمی تو یقیناً ہے. یریدو ان یتفضل علیکم, چاہتے ہیں کہ وہ اونچے ہو جائے تم سے. ولو شاء اللہ لانزل ملائکہ, اگر چاہے اللہ تو اتار دے فرشتے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرشتے کیوں نہیں بھیجے؟ ما سمعنا بہذا فی آبائنا الاولین, ہم نے سنا نہیں ایسی بات گزشتہ بزرگوں میں. ہمارے باپ دادوں نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ ایک انسان نبی بنے, کیسے جھوٹ بولتے ہیں. ان ہوا الا رجل به جنہ, نہیں ہے مگر ایک آدمی مجنون. فتربصوا به حتی حین, پس انتظار کرو اس کا ایک وقت تک. اشارہ ہے کہ بس یہ ختم ہونے والا ہے.
قال رب انصرنی بما کذبون، حضرت نے فرمایا پروردگار میری مدد فرمائیے، یہ تو میری تکذیب کر رہا ہے. فاوحینا الیہ، ہم نے وحی کی حضرت کو، ان اصنع الفلک، کہ کشتی بنائے، بعیوننا ہماری آنکھوں میں، ووحینا اور ہمارے حکم کے مطابق. یہ کشتی کسی نے دیکھی نہیں، اس سے پہلے دنیا میں بنی نہیں. حق تعالیٰ نے کہا میں سمجھاتا ہوں تمہیں، تو کشتی نوح علیہ السلام بنا رہے اور اللہ ان کو سمجھا رہا ہے. تو کشتی بنانے کا علم، کشتی چلانے کا علم، کشتی سمندر میں مفید بنانے کا علم علوم نبوت میں سے ہے. فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا، جب ہمارا فیصلہ آئے گا عذاب کا، وَفَارَ التَّنُّورُ، اور جوش آئے گا تندور میں، فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ، پس بٹھا لے اس میں ہر جوڑے تو اعلی و ادنا، وَأَهْلَكَ، اور تیرے ماننے والے، إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ مِنْهُمْ، مگر جن کے بارے میں پہلے بات ہوئی ہے، کنعان وغیرہ. وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا، بات نہ کرے مجھ سے ان کے لیے جو ظالم ہوئے، اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ، وہ بے شک ڈوبیں گے. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَنْ مَعَكَ عَلَى الْفُلْكِ، اور جب بیٹھ جائے آپ اور آپ کے ساتھ والے کشتی میں، فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، پس آپ کہے حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے جس نے نجات دی ہمیں ظالم لوگوں سے. دعائیں بہت ضروری ہے. پیغمبر مرسل نوح اللہ کے حکم اور وحی سے کشتی بنائی اور کشتی میں بیٹھ گئے، اور اللہ فرما دعا مانگے. وَقُرْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا، اور کہے پروردگار اتار ہمیں اترنے کی مبارک جگہ. وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، آپ بہترین اتارنے والے ہیں. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ، بے شک اس میں نشانیاں ہیں. وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ، اگرچہ ہم ہی آزمانے والے ہیں. ثم انشانا من بعده قرنا آخرین، پھر ہم نے پیدا کیے ان کے بعد اور امتیں. فارسلنا فیہم رسولا، پس بھیج دیے ان میں بھی پیغمبر. منہم، انہی میں سے. پیغمبروں کا مقام کیا ہے؟ ان اعبدوا اللہ، کہ اللہ کی عبادت کرو. ما لکم من الہ غیر، نہیں ہے تمہارے لیے معبود کوئی اور. افلا تتقون، پس تمہیں شرک سے بچنا چاہیے. وقال الملأ من قومه، کہنے لگا سرداران قوم، الذين كفروا، وہ جو کافر دے، وكذبوا بلقاء الاخره، اور تکذیب کر رہے تھے آخرت کے ملنے کی. واترفناهم في الحياه الدنيا، اور ہم نے عیش و عشرت دی تھی ان کو دنیا کی زندگی میں. ما هذا الا بشر مثلكم، نہیں ہے یہ بھی مگر بشر تمہارے جیسے. یاکلوا مما تاکلون، کھاتے ہیں جیسے تم کھاتے ہو. ویشربوا مما تشربون، اور پیتے ہیں جیسے تم پیتے ہو. ولئن اطعتم بشرا مثلکم، اور اگر تم نے بات مان لی بشر کی تم میں تمہارے جیسے. انکم اذا لخاسرون، نقصان اٹھاؤ گے. کیسے؟ غلط سلط باتیں کفار ایک دوسرے کو کرتے. یہ تو ہمارے جیسے انسان ہے، کھانا کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، گرمی محسوس کرتے ہیں، سردی. اس کی باتیں کیوں مانیں؟ حالانکہ اسی کو تو ماننی ہے کہ کھانے کا کیا طریقہ ہے، پانی پینے کا کیا طریقہ ہے، سونے کا کیا ادب ہے، جاگنے کا کیا تہذیب ہے. ایعدکم انکم اذا متتم، آیا یہ وعدے کرتے ہیں تم سے کہ تم جب مرو گے. وکنتم ترابا، اور ہوں گے مٹی. وَعِزَامَا، اور ہڈیاں. انتم تخرجون، تو تم پھر نکالے جاؤ گے. اَنَّكُمْ تخرجون، تم کو زمین سے نکالا جائے گا. بعث بعد الموت کا انکار سکھایا. ہائے ہاتا ہائے ہاتا، باودا باودا، یرسل لری خبری دی. ہائے ہاتا ہائے ہاتا، وہ سمر لری دا سمر لری دا، یعنی دا دا پوئی خبرن دا معاذ اللہ. ہائے ہاتا لما تو عدون، وہ کتنی دوری ہے، کتنی دوری ہے ان کے وعدوں میں. جو تم سے وعدے کیے جاتے ہیں نہیں ہوں گے. انہی الا حیاتنا الدنیا،
نہیں ہے، مگر ہمارا جینا دنیا کا، نموت و ہم خود مرتے ہیں، و نحیا جیتے ہیں، وما نحن بمبعوثین، اور ہم نہیں ہیں دوبارہ اٹھائے جانے والے. کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کا اپنے زمانے میں دہریوں سے مناظرہ ہوا. دہریہ ان لوگوں کو کہتے ہیں جو کہتے ہیں خود پیدا ہوتے ہیں، خود مرتے ہیں، کوئی سانے اور کاریگر نہیں ہے. امام صاحب کو اللہ نے تمام باطل کے خلاف تلوار بنایا تھا. فخر رازی کہتے ہیں تفسیر میں، لیکن دہریوں کے اوپر آپ نے بڑا سر گمایا اور ان کا ایسا تعاقب کیا کہ حسن بصری کی موجودگی میں امام ابو حنیفہ 20 مرتبہ بصرہ آئے. بصرہ دہریوں کا مرکز تھا. امام صاحب کے حالات میں ہے، فرماتے ہیں دخلت البصرہ 20 مرہ والحسن فیہا، میں حسن بصری کی موجودگی میں 20 مرتبہ بصرہ آیا ہوں، مناظروں کے لیے آئے. تو ایک مناظرے میں آپ دیر سے آئے. دہریوں نے پوچھا کہ حضرت وقت طے ہوا تھا، آپ نے کہا میں سویرے آ گیا تھا لیکن کوئی کشتی چلانے والا نہیں تھا، کشتی بھی نہیں تھی، درخت خود بخود کٹنے لگے، تختے بننے لگے، آپس میں جڑنے لگے، ان پہ کیلے ٹکنے لگی. جب کشتی تیار ہو گئی تو میں اس میں بیٹھ گیا اور خود روانہ ہوئی لے آئی. انہوں نے سمجھا کہ شاید حضرت کا مناظرے کی ہیبت سے دماغ خراب ہوا. آپ نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا. کہا نہیں ہو سکتا. کہ کتنی سی کشتی آپ کے خیال میں خود بن نہیں سکتی، چل نہیں سکتی، درخت خود کٹ نہیں سکتا، ضرور کاٹنے والا چاہیے. تو اتنی بڑی دنیا، اتنے بڑے آسمان و زمین، یہ بغیر سانے اور کاریگر کے کیسے چل دے؟ ہزاروں کی تعداد میں دہریوں کو اللہ نے ایمان نصیب کیا. ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا، نہیں ہے یہ مگر ایک شخص ہے جو گڑتا ہے اللہ پر جھوٹ. وما نحن له بمؤمنین، اور ہم نہیں ہے اس پر ایمان لانے والے. قال رب انصرنی بما کذبون، اے پروردگار میری مدد فرمائے، یہ تو میری تکذیب کر رہا ہے. قال اما قلیل لیصبحن نادمین، آپ نے فرمایا اللہ نے کہ بہت تھوڑی دیر بعد یہ شرمندہ ہوں گے. فاخذتهم الصیحۃ، پس آن پکڑا ان کو ایک چیخ نے بالحق کے صحیح طرح. فجعلناهم غثاء، بس کر دیا ہم نے ان کو خس و خاشاک، بس اگر ظلموں گا گنگا خڑ. فبعدا لقوم الظالمین، ہائے برباد دیو ظالم لوگوں کے لیے. ثم انشانا من بعدهم قرونا آخرین، پھر پیدا کیا ان کے بعد اور امتیں. ما تسبق من امت اجلها، آگے نہیں بڑھ سکتی کوئی امت وقت مقرر سے. وما یستاخرون، نہ پیچھے ہٹ سکتی ہے. ثم ارسلنا رسلنا تترا، پھر ہم نے بھیج دیے پیغمبر اپنے پے در پے، پھر ہم نے بھیج دیے پیغمبر لگاتار، تترا کے معنی، پھر ہم نے بھیج دیے پیغمبر یک بعد دیگرے. ثم ارسلنا تترا، بیار اولی گل منگا پیغمبران خپل پر لپسے. تترا مانا پر لپسے، بس راولی گل منگ پیغمبران خپل یو بل پسے. کلما جا امت الرسول، ہوا جب کبھی آیا ایک امت کے پاس پیغمبر، کذبو ہو تکذیب کی. فاتبانا باغا ہم باغا، پس پیچھے لگایا ہم نے باز کو باز کے. وجعلناہم احادیث، اور کر دیا ہم نے ان قوموں کو گئے گزرے قصے، افسانے بن گئے. فا
فبعدا لقوم لا يؤمنون، پس پیٹکار ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں لاتے. ثم ارسلنا موسیٰ واخاہ ہارون، پھر بھیج دی ہم نے حضرت موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو بآیاتنا اپنے معجزات سے، سلطان مبین اور غلبہ ظاہر سے، الی فرعون و ملئہ فرعون کی طرف اور ان کے سرداروں کی طرف، فاستکبروا پس انہوں نے تکبر کیا، وکانوا قوما عالین اور وہ لوگ سرکش تھے، فقالوا پس کہنے لگے انؤمن لبشرین مثلنا، کیا ہم ایمان لائے دو بشروں پر جو ہمارے جیسے، وقومهما لنا عابدون اور ان کے لوگ ہمارے نوکر چاکر ہیں. توبہ. فکذبوهما پس تکذیب کی انہوں نے دونوں کی، فکانوا من المہلکین پس ہو گئے فرعونی ہلاک. ولقد آتینا موسی الکتاب اور ہم نے دی موسی علیہ السلام کو کتاب، لعلهم یہتدون تاکہ یہ لوگ ہدایت پائے، وجعلنا ابن مریم و امہ آیا اور بنائے ابن مریم اور ان کی والدہ کو نشانی، وہاویناہما الی ربوۃ اور ان کو ٹھکانہ دیا ربوہ میں، ذات قرار و معین جو قرار اور چشموں کی جگہ ہے. مرزا قادیانی نے عیسیٰ مسیح ہونے کا دعویٰ کیا تو ایک شہر آباد کے اچھی نوٹ کے ساتھ اس کا نام ربوہ رکھا. اللہ کے نیک بندے مولانا منظور احمد چنوٹی نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا اور اس کا پرانا نام چناب نگر بحال کروایا، رب وہ ہٹایا کیونکہ رب کے ذریعے وہ دجل کر رہا تھا. یا ایوہ الرسل اے پیغمبرو کلو من الطیبات کھاؤ صاف ستھری چیزیں، وعملوا صالحا اور عمل کرو نیک، انی بما تعملون علیم میں تمہارے اعمال کو جانتا ہوں. اللہ پیغمبر بابند نے کہ حلال کھائے، حلال کسبن حلال حسبن دونوں طرح حلال ہو، ایک تو چیزیں صحیح ہو. اللہ اکبر. اور دوسرے کہ طریقہ بھی استعمال کا صحیح ہو. رزق تو حلال ہے لیکن آپ غلط کھاتے ہیں، بسم اللہ نہیں پڑھتے، دائیں بائیں کا فرق نہیں کرتے، یہ اس سے بھی نقصان پیدا ہوتا ہے. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدًا اور بے شک یہ امت ایک ہے، سب لوگ ایک جیسے ہیں. وَأَنَا رَبُّكُمْ اور میں تمہارا رب ہوں، فَاتَّقُونَ مجھ سے ڈرو. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبَرًا پس کاٹ دیے انہوں نے معاملے کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے. کل حزب بما لدیہم فرحون ہر جماعت اپنے پاس پہ خوش ہے. فذرہم رہنے دے ان کو، فی غمرتہم ان کی بے خودی میں، حتی ہین ایک وقت تک. ایحسبون انما نمدہم بہ من مال و بنین، آئے یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ جو ہم مدد دیتے ہیں ان کو مال اور بیٹوں کے ذریعے، نسارع لہم فی الخیرات ہم آگے بڑھتے ہیں ان کے لیے بھلائی میں، بل لا یشعرون بلکہ یہ جانتے نہیں، یہ تو پکڑنے کا طریقہ ہے. غلط اعمال پر جو اچھائی بظاہر نظر آتی اس کو علماء کہتے ہیں استدراج، آہستہ آہستہ پکڑنا. کہتے فرعون موسیٰ کی 600 سال عمر تھی، 400 سال سے خدائی کا دعویٰ کیا تھا اور اس کے سر میں درد نہیں ہوا، کبھی بخار نہیں ہوا، تو اس ظالم نے یہ سمجھا کہ میں معبود ہوں. ان الذین ہم من خشیت ربہم مشفقون، بے شک وہ لوگ جو رب کے ڈر کے مارے لرستے ہیں. والذین ہم بآیات ربہم یؤمنون اور وہ لوگ جو رب کی آیتوں پر یقین رکھتے ہیں. والذین ہم بربہم لا یشرکون، یہی وہ لوگ ہیں جو شرک نہیں کرتے. والذین یؤتون ما آتوا وقلوبہم وجلا، یہ وہ لوگ ہیں جو دیتے ہیں جو دیتے ہیں اور ان کے دل ڈرتے ہیں. انہم الی ربہم راجعون، کہ یہ رب کی طرف پلٹیں گے.
یؤتون یعنی ينفقون، ما اعطوا وہ جو دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہیں خوف و خطر ہے کہ قبول ہوگا یا نہیں. اولئک یسارعون فی الخیرات، یہ لوگ ہیں جو آگے بڑھتے ہیں بھلائیوں میں، وہم لہا سابقون، اور یہ اس میں نمبر لے جانے والے. صرف نیکی کرنا نہیں، نیکی میں آگے بڑھنا ہے. ولا نکلف نفسا الا وسعها، ہم پابند نہیں کرتے کسی انسان کو مگر اس کی توفیق کے مطابق. ولدینا کتاب ینطق بالحق، اور ہمارے یہاں تحریر ہے بتائے گی صحیح طرح. وهم لا يظلمون، اور ان کی نیکیاں نہیں گھٹائی جائے گی. بل قلوبهم في غمرة من هذا، بلکہ ان کے دل بے خودی میں سے. ولهم اعمال من دون ذلك، اور ان کے کرتوت اور بھی ہے. وهم لها عاملون، وہ بھی یہی کرتے. توبہ. حتى اذا اخذنا مترفيهم بالعذاب، یہاں تک کہ جب پکڑتے ہیں ان کے خوشحالوں کو عذاب سے. جو خوشحال لوگ ہیں، متمول لوگ ہیں، عیش و عشرت والے لوگ ہیں، جب ان کی پکڑ ہوتی ہے. اذا هم یجأرون، ناگہاں چلاتے چغی جڑی گی. لا تجأروا اليوم، مت چلاؤ آج. انکم منا لا تنصرون، تم ہم سے نہیں چھڑائے جاؤ گے. قد کانت آیاتی تتلا علیکم، پڑی جاتی تھی ہماری آیتیں. فَكُنْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ تَنْقِصُونَ، تم ایڑیوں کے بل پلٹتے تھے. مُسْتَكْبِرِينَ بِهِ، تکبر کرتے تھے. سامرن چھوڑ کر، سامرن کہانیاں سمجھ کر. تہجرون، چھوڑ دیتے تھے. کہ تو گزشتہ زمانے کی کہانیاں ایک دوسرے کو سنائے. افلم یدبروا القول، انہوں نے سوچا تک نہیں اللہ کے کلام میں. یہ بھی بات صحیح ہے، اور یہ کہ اپنی غلط باتوں میں کبھی سوچا نہیں. ہم جاؤں مالم یات آبا ملولی، یا آیا ان کو وہ جو ان کے بڑوں کو نہیں آیا. کوئی نئی نبی، کوئی نئی شریعت آئی ہے. ام لم یعرفوا رسولہم، یا انہوں نے پہچانا نہیں اپنا پیغمبر. فَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، اور یہ اس کا انکار کرتے ہیں. ہم يَقُولُونَ بِهِ جِنَّا، یا یہ کہتے ہیں کہ پیغمبر سودائی ہے. بل جاہم بالحق کے، بلکہ وہ تو آئے حق کے ساتھ. وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ کے کارِهُونَ، لیکن اکثر ان کے حق کو چاہتے نہیں. وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ، اور اگر تابع ہو جائے حق ان کے خواہشات کا. لفسدت السماوات والارض ومن فیهن، تو فساد ہو جائے آسمان و زمین و بیچ میں. بل اتیناہم بذکرہم، بلکہ ہم لے کے آتے ہیں ان کی یاداشت کو. فہم عن ذکرہم موردون، یہ تو اپنے یاد سے بھی غافل ہے. ام تسألہم خرجا، کیا آپ مانگتے ہیں تبلیغ نبوت پر کوئی ٹیکس؟ خرجا، کوئی خرچہ. فخراج رب کا خیر، پر جو خرچہ رب دے گا وہ بہتر ہے. وہو خیر الرازقین، اور وہ بہترین روزی رسائے. چنانچہ 15ویں صدی میں بھی جو تبلیغ اہل حق کیے، اس میں کچھ لینے دینے کا رواج نہیں ہے. کیونکہ قرآن میں اللہ نے انبیاء کی تبلیغ کو کہا ہے کہ میں اجر دوں گا. وہ اور بات ہے کہ وہ چندہ نہیں، بندہ مانگتے ہیں. یہ نہیں کہتے کہ پیسے دے دو، کہتے ہیں آپ ساتھ چلیں. وَإِنَّكُمْ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور بے شک آپ پکارتے ہیں ان کو سیدھے راستے کی طرف. وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، اور بے شک وہ لوگ جو ایمان نہیں رکھتے آخرت پر، سیدھے راستے سے بھی مڑتے ہیں. ناکبون مانا راغبون عنہا، اس سے منہ موڑتے ہیں. ولو رحمناہم، اور اگر ہم ان کو رحم کرے. وکشفنا ما بہم من ضر، اور دور کر دے ان کی تکلیفیں. للجوا فی طغیانہم یعمہون، تو گس جائے اپنی سرکشی میں سرگردان بن کر.
وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ اور ہم پکڑ چکے ان کو عذاب سے، فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ نہ تو انہوں نے عاجزی کی رب کے سامنے، وَمَا يَتَضَرَّعُونَ اور نہ انہوں نے کوئی رونا روئے، حَتَّى اِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا ذَا عَذَابٍ شَدِيدٍ یہاں تک کہ جب کھول دیا ان پر دروازے سخت عذاب کے، اِذَا هُمْ فِيهِ مُبْلِسُونَ ناگہاں یہ مایوس ہو گئے. ابلیس کو بھی ابلیس کس لیے کہتے ہیں؟ کہ وہ مایوس ہو گیا. ابلس یبلس وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمَاءَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے کان آنکھیں اور دل، قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ بہت تھوڑا شکر کرتے ہو. وَهُوَ الَّذِي اللہ وہ ہے زَرَعَكُمْ فِي الْأَرْضِ جس نے پھیلایا تم کو ملکوں میں، وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ اللہ ہی زندہ کرتے ہیں مارتے بھی. وَلَوْ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ اس کے اختیار میں ہے بدلنا رات اور دن کا، فَلَا تَعْقِلُونَ یہ تمام قدرت کی نیرنگیاں، شون اور برکات متعددہ کا بیان. دنیا میں ایک موحد، ایک پیغمبر، ایک مبلغ کے ساتھ برے لوگوں کی طرح سے جو سلوک آتا ہے وہ سب سورت مومنون میں ذکر ہے. بل قالوا مثل ما قال الاولون بلکہ کہا جیسے کہہ چکے تھے اگلے کافر. قالوا کہنے لگے اذا متنا وکنا ترابا و عظاما آیا جب ہم مریں گے اور ہوں گے مٹیاں و ہڈیاں، اینا لمبعوثون کیا ہم اٹھائے جائیں گے. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل یقیناً وعدے ہوئے ہم سے اور ہمارے بڑوں سے بھی اس سے پہلے. ان ھذا الا اساطیر الاولین نہیں ہے یہ مگر افسانے اگلوں کے. اب ان سے کچھ سوالات ہیں اور ان کے جوابات آ رہے ہیں. عجیب بات ہے کہ جوابات صحیح دے رہے ہیں، عقیدہ غلط ہے. قل لمن الارض ومن فیہا آپ فرمائیے کس کی ہے زمین اور جو کچھ اس میں ہے. ان کنتم تعلمون سیقولون للہ یہ کہیں گے کہ اللہ کی ہے. قل افلا تذکرون پھر بھی نصیحت نہیں لیتے. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم آپ فرمائیے کون مالک ہے ساتوں آسمان اور کون مالک ہے عرش عظیم کا. سیقولون للہ قل افلا تتقون قل من بیدہ ملکوت کل شیء آپ پوچھئے کون ہے جس کے اختیار میں سلطنت ہر چیز کی. وہو یجیر وہ پناہ دیتا ہے ولا یجار علیہ اس کے مقابلے میں پناہ نہیں دی جا سکتی. ان کنتم تعلمون سیقولون للہ قل فانا تسحرون کہاں سحر زدہ ہو کے پلٹ گیا. بل اتیناہم بالحق بلکہ ہم بیان کرتے ہیں ان کو حق. وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ اور یہ جھوٹے ہیں. مَتَّخَذَ اللَّهُ مِن وَلَدٍ وَمَا كَانَ مَعَهُ مِن إِلَٰهٍ نہ بنایا اللہ نے اولاد نہ اس کا شریک ہے. اِذًا لَّذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ پھر تو لے چلتا ہر معبود اپنے مخلوقات. وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ اور ایک دوسرے پر چڑھائی کرتے. سبحان اللہ اللہ کی ذات پاک ہے. اما یصفون ان کی باتوں سے عالم الغیب والشہادہ غیب و شہادہ کے جاننے والے. فتعالی اما یشرکون قل رب اما ترینی ما یوعدون آپ فرمائیے پروردگار اگر آپ دکھا دیں مجھ کو جو ان سے وعدے. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین تو مجھے مت شمار کرے ظالم لوگوں میں. اللہ وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ اور بے شک ہم آپ کو دکھانے پر جو ان سے وعدے ہیں پورے قادر ہیں. یہ ہمارے لئے کوئی مشکل نہیں کہ آپ کے سامنے ان پر عذاب آئے. اِدْفَعَ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن جواب دے اس طریقے پہ جو عمدہ ہو. السَّيِّئَ برائی کا کوئی برا کرے تو آپ برا نہیں کریں، آپ کوشش کریں کہ جواب اچھائی سے دے. نحن اعلم بما یصفون ہم جانتے ہیں جو یہ بیان کرتے ہیں.
وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین. آپ فرمائیے پروردگار میں پناہ مانتا ہوں آپ کے پاس شیطان کے حملوں سے. واعوذ بک رب ان یحضرون, اور پناہ مانتا ہوں تیرے پاس کہ شیاطین میرے پاس آ جائے. حتی اذا جاء احدہم الموت, یہاں تک کہ جب ان میں کسی کو موت آئے. قال رب ارجعونی, تو کہے گئے پروردگار لٹا مجھ کو. لعلی اعمل صالحا, شاید کر سکوں عمل نیک. فیما ترکتو, جو زندگی میں نے چھوڑی ہے. خدا مجھے بھیج دے, میں ذرا اچھے کام کر کے آتا ہوں. کلا, ہرگز اب نہیں جا سکو گے. انا کلمتن ہوا قائلوا, یہ ایک بات ہے جو یہ کہتا رہتا ہے. ومن ورائهم برزخ, اور ان کے آگے برزخ ہے. الی یوم یبعثون, قیامت تک. موت سے برزخ شروع ہو جاتی ہے. برزخ مانا آڑ, درمیان میں روک. تو دنیا و آخرت کے درمیان میں ایک روک ہے. اس دنیا کے بعد قبر برزخ ہے, حشر برزخ ہے. برزخی حیات امر مسلم ہے. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, اور جب پھونکا جائے گا بنسری میں. فَلَا نَسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ, کوئی نسب نہیں پوچھا جائے گا ان کا اس دن. وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, اور نہ ایک دوسرے سے پوچھیں گے. یہ کوئٹہ بلوچستان کی طرف باقاعدہ جب کوئی بات کرے گا تو کہے گا میں بابو زئی ہوں, میں اڑو زئی ہوں, میں کھڑو زئی ہوں. صبح سرحد کی طرف رواج نہیں ہے. کوئی نہیں پوچھتا ہے کہ آپ کس قوم قبیلے کے. تو جو لوگ دنیا میں نسب پر بہت فخر کرتے, اول تو انصاب کیا صحیح ہے. باہر کتاب الزکات میں جہاں ابن نجیم نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ موجودہ زمانے میں سادات کو زکات دے سکتے ہیں یا نہیں, تو انہوں نے یہ لکھا ہے کہ زکات تو سادات کو نہیں دے سکتے, اور اگر دے دی گئی تو ہوگی نہیں. لیکن سادات ہے نہیں, مستقل گاؤں ہے پورے پورے, اور ان گاؤں میں ایسا لگتا ہے جیسے پورا برسات ہوا ہے, سادات پٹ گئے. تو آگے باہر کہتا ہے ان الاعاجم قد ضیقوا انصابہ, عجمی لوگوں نے نسب ملائے آپس میں, خلط ملط کیے. فمن ثقلت موازینہ, جس کے بھاری نکلے ترازو حسنات کے. فاولئک هم المفلحون, یہ لوگ کامیاب ہوں گے. ومن خفت موازینہ, اور جس کے ترازو نیکیوں کے ہلکے ہوئے, یعنی گناہ کے بڑھ گئے. فاولئک الذین خسروا انفسهم, یہ لوگ ہیں جنہوں نے گاٹھے میں ڈالا اپنے آپ کو. فی جہنم خالدون, جہنم میں ہمیشہ رہیں گے. تلفح وجوہہم النار, جلسا دے گی ان کے چہروں کو آگ. وہم فیہا کالحون, اور یہ اس میں شکلیں بدلے ہوں گے جلس کے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم, کیا نہ تھی آیتیں میری کہ پڑی جا رہی تھی تم پر. فکنتم بہا تکذبون, تم ان کی تکذیب کر رہے تھے. وقالو, اور کہتے تھے. ربنا غلبت علینا شقوتنا, اے پروردگار غالب آئی ہم پر ہماری بدبختی. وکنا قوما ضالین, اور ہم ہو گئے تھے گمراہ لوگ. ربنا اخرجنا منہا, اے پروردگار نکال ہم کو دوزخ سے. فإن عدنا فإنا ظالمون, اگر ہم نے دوبارہ ایسا کیا پھر ظالم ہوں گے. قال اخسؤوا فیہا, حق تعالی کہے گا کرش ہے جلتا. اخساء القلب, کرش ہے سپو کترو. دنیا کے وہ توحید و سنت پس غپل ہائی مچی چل ادا سپی. اخسؤوا فیہا,
در ہو جاؤ کتو یہاں، اللہ ان پر غصہ ہے. ولا تکلمون، مجھ سے بات نہیں کرو. انہو کانا فریق من عبادی، بے شک ایک جماعت تھی میرے بندوں کی. یقولون، جو کہتے تھے، ربنا آمنا، اے پروردگار ہم ایمان لائے. فاغفر لنا وارحمنا، پس بخش دے ہمیں اور رحم کرے. وانت خیر الراحمین. فاتخذتموہم سخریا، تم بناتے تھے ان کو ٹھٹا، ان کا مذاق ہنسی اڑاتے تھے. حتی انسوکم ذکری، یہاں تک کہ بھلا دیا تم کو میری یاد. وکنتم منہم تضحکون، اور تم ان کی ہنسی اڑاتے تھے. جب مسلمانوں کو دنیا میں جو تکلیفیں ہوئی سب کا بدلہ اللہ لے رہا. انی جزیتہم الیوم بما صبروا، میں بدلہ دوں گا ان کو آج ان کے صبر کا. انہم الفائزون، بے شک وہ کامیاب ہے. قال کم لبثتم فی الارض عدد سنین، پوچھے گا کتنا ٹھہرے تھے زمین میں گنتی کے سال. قالوا لبثنا یوما او بعض یوم، کہیں گے ایک دن یا آدھا دن. فاسأل العادین، گنتی والوں سے پوچھے. قال ان لبثتم الا قلیلا، کہے گا نہیں ٹھہرے مگر اس سے بھی تھوڑا. لو انکم کنتم تعلمون، کاش کہ تم جان لے، کیونکہ تھوڑے وقت میں بھی تو ایسا کام ہو سکتا تھا کہ اللہ راضی ہو جاتا، لیکن تم نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. زندگی، جوانی، عمر، حیات، صحت، سب وبال بن جائے گی. سورت کا خلاصہ، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، آیا تم گمان کرتے ہو کہ پیدا کیا ہم نے تم کو عبس. عبس عربی میں بھی عبس، پشتوں میں بھی عبس، فارسی اردو میں بھی عبس. عبس ہمیں بدنام کیا، عبس ہمیں بدنام کیا. فضول، بیکار، بےمانہ. وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور تم ہماری طرف نہیں پلٹائے جاؤ گے. یہ تم سوچتے ہو، یہ تمہاری کتنی غلط سوچ ہے. ہم نے اس دن کے لیے پیدا کیا. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقِّ، پس بلند برتر ہے اللہ بادشاہ برحق. لا الہ الا ہو، نہیں ہے معبود مگر وہی. رب العرش الکریم، وہ مالک عرش عزت والا. وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، اور جو پکارے اللہ کے ساتھ اور معبود. لا برہان لہو بھی، کوئی دلیل نہیں ہے اس کے پاس اس کی. فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّي، پس اس کا حساب رب کے آئے. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، بے شک کامیاب نہیں ہوں گے کافر لوگ. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ، اور آپ فرمائیے پروردگار بخش دے و معاف فرمائے. وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اور آپ خوب خوب نوازنے والے ہیں. یہ فحسب تم کی آیات بزرگان دین کا وظیفہ رہا ہے، جنات سے بچانے میں، نظر بد سے بچانے میں، غرور و تکبر کے سنگار سے بچانے میں، برے حالات کے تپیڑے سے بچانے میں. سورۃ النور مدنی ہے، اور اس کے اندر 64 آیتیں ہیں اور 9 رکوع. اس سورۃ کی آیتیں چھوٹی چھوٹی تھی، اس کی آیتیں بڑی بڑی ہیں. قرآن کریم کی موجودہ ترتیب میں 24ویں ہے اور نزول میں 102 ہے. اس سورت میں، اس سورت کا مقصد ہے دفع الفحشاء عن المعاشرہ، معاشرے میں زنا نہ ہونے دے، تہمت نہ لگنے دے، بے پردگی نہ ہونے دے، اختلاط نہ کرنے دے. سورت کے اندر بنیادی طور پر احکام ہے حلال و حرام کے، اور احکام ہے قصاص اور حدود کے. حضرت عمر فرمایا کرتے تھے کہ اپنے بچوں کو سورۃ نور پڑھایا کرو تاکہ ان کے دلوں میں گناہ کی نفرت بیٹھ جائے.
اس میں آگے ہے اللہ نور السماوات والارض، سورۃ النور، اور بی بی صاحبہ عائشہ صدیقہ پر جو منافقین نے تہمت گڑی تھی اس کا دفع بھی اس میں ہے، بی بی کی برأت اور تہاموں کی تکذیب و تجہیل اللہ نے اس صورت میں فرمائی. ما قبل میں مومنین کے اوصاف تھے کہ یہ ہونا چاہیے، اور جب وہ اوصاف نہ ہو تو پھر معاشرے میں فحشاء پھیلے گی، اس لیے دفع فحشاء عن المعاشرہ سورۃ نور میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ انزلناها ھذی سورۃ، یار یہ پنکھا بند کر رہا ہوں. یہ سورت ہے جس کو ہم نے اتارا، وفرضناها، اور اس کے مضامین فرض کیے، وانزلنا فیها آیات بینات، اور اتارے ہم نے اس میں آیت واضح، لعلکم تذکرون، تمہیں نصیحت لینا چاہیے. الزانیت والزانی، زناکار عورت اور زناکار مرد، فجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة، مارو کوڑے ہر ایک کو سو سو. زناکار اگر مرد ہے عورت ہے اور شادی شدہ نہیں ہے تو سو سو کوڑے مارے جائے، یہ اس وقت کہ ثابت ہو جائے شہادت سے اور قاضی کی عدالت میں کیس چلے. یہ احکام سلطانیہ ہیں، یہ وہ احکام نہیں ہے کہ لوگ خود نافذ کریں. ولا تاخذكم بهما رافة في دين الله، اور نہ پکڑے تم کو نرمی اللہ کے قانون میں. وہ مشہور ہے نا، حضرت عمر کا بیٹا تھا عبید اللہ، ابو شحمہ کہلاتا تھا، مصر گیا تھا، وہاں انہوں نے جوس پیا، بدقسمتی سے اس جوس میں کہیں سے شراب ملی تھی اور وہ نشہ ہو گئے. عمر بن العاص گورنر تھے، انہوں نے دربار میں کوڑے لگائے، حضرت عمر بہت خفا ہو گئے، فرمایا اور کوئی ہوتا تو برے میدان میں مارا جاتا، ہو یہ امیر المومنین کا بیٹا ہے، واپس بلا لیا اور مدینہ منورہ میں اس کو پر پھر حد نافذ کی. سو کوڑے کھا گیا تو انہیں ڈالتا. آپ نے کہا یہ نہیں کہ مجھ میں شفقت نہیں ہے، قیامت کے دن کا عذاب بہت بڑا ہے، اس سے بچانا چاہتا ہوں. اور نہ پکڑے تم کو ان دونوں کے بارے میں نرمی، رافت، فی دین اللہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر، اگر تمہارا اللہ و آخرت پر ایمان ہے. وَلِيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور موجود رہے ان کو سزا دیتے وقت ایک گروہ مسلمانوں کا. کہتے یہ سزا خفیہ نافذ رہی ہوگی، علل اعلان نافذ ہوگی. مکہ مکرمہ میں جمعے کے نماز کے فوراً بعد باب ملک پر یہ نافذ ہوتی ہے. الزانی لا ینکہ الا زانیتن او مشرکتن، زانی کے ساتھ نکاح نہیں کرتا مگر زانی نکاح نہیں کرے گا مگر زانیہ سے یا مشرکہ سے. وَالزَّانِيَةُ لَا يَنْكِحُهَا إِلَّا زَانٍ أَوْ مُشْرِكٌ، اور زناکار کے ساتھ نکاح کرے گا بھی نہیں مگر وہ زانی ہو مشرک. تو کہتے ہیں کہ تو ایک ہی بات ہے، تو ایک بات نہیں ہے، بات میں فرق ہے. زانی بھی اعلان رکھے گا کہ بدچلن عورت ملے، اور بدچلن عورت بھی اعلان رکھے گی کہ بدچلن سے میں رہ جاؤں، کیونکہ ان کو تو اپنے کرتوت کا پتہ ہے. فقہا نے اس سے استدلال کیا ہے کہ حالت حمل میں بھی زانی کے ساتھ زانیہ کا نکاح ہو جائے گا. وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور حرام قرار دے دیے گئے مسلمانوں پر.
مذہبی حرام تو نہیں ہے، مزنیہ کے ساتھ تو نکاح ہو سکتا ہے، لیکن فراق پر، جب وہ نطفے سے پرائے حمل سے فارغ ہو جائے. وَحُرِّمَ ذَلِكَ، بدترین دکھایا گیا یہ عام مسلمانوں کو، وہ یہ فعل والے سب کو برا سمجھتے ہیں. والذین یرمون المحصنات، اور وہ لوگ جو تہمت لگاتے ہیں پاک دامن عورتوں پر، ثم لم یاتوا باربعۃ شہداء، لا نہیں سکتے چار گواہ، فجلدوہم 80 جلدہ، کوڑے لگا دے ان تہمت والوں کو 80 کوڑے، ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا، اور قبول نہ کریں ان کی گواہی کبھی بھی. کبھی بھی سے ابو حنیفہ نے استدلال کیا کہ سزا بھگتنے کے بعد بھی قابل شہادت نہیں ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور یہ لوگ فاسق ہیں. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ، مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی، وَأَصْلَحُوا، اپنے آپ کو ٹھیک کیا، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اللہ ان کے بخشنے والے ہیں. یہ نہیں کہ وہ کسی کے خلاف گواہی دے. والذین یرمون ازواجہم، اور وہ لوگ جو تہمت لگاتے اپنی بیویوں پر، ولم یکن لہم شہداء، اور نہ ہو ان کے پاس گواہان، الا انفسہم، مگر خود اپنی بیوی کے بارے میں خود دیکھا ہے اور کوئی نہیں. ایسے واقعات پیغمبر کے سامنے پیش ہوئے. فشہادت احدہم اربع شہادات باللہ، بس گواہی ان میں سے ایک کی چار گواہیاں ہوگی اللہ کی، انہو لمن الصادقین، کہ یہ سچا ہے اور اس نے بیوی کو یہ فعل کرتے ہوئے دیکھا ہے. والخامسہ، اور پانچویں دفعہ کہے، اللعنت اللہ علیہ، اس شخص پر خدا کی لعنت ہو، ان کان من الکاذبین، اگر یہ جھوٹ بولنے والوں میں سے. اس کو صورت لعان کہتے ہیں کہ خاوند اپنی بیوی کے بارے میں یہ بات کرے اور گواہ نہ لا سکے تو پھر قاضی اس کی بات پر لعان کی صورت پیدا کرے گا. اگر خاتون نے خاون کی تہمت کو صحیح مانا پھر تو وہ پٹ جائے گی، اور اگر اس نے نہیں مانا صحیح تو پھر لعان ہوگا، چار دفعہ یہ لعنت کرے، چار دفعہ وہ غضب کرے. وَيَدْرَوْ عَنْهَا الْعَذَابَ، اور دور کر دیا جائے گا عورت سے سزا، اَنْ تَشْهَدَ أَرْبَعَ شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ، کہ وہ گواہی دے چار گواہیاں اللہ کی، انہو لمن الکاذبین، کہ خاون جھوٹوں میں سے. والخامسہ، پانچویں دفعہ کہے، ان غضب اللہ علیہا، خدا کا غضب ہو مجھ پر، ان کان من الصادقین، اگر یہ خاون سچوں میں سے. جب یہ صورت لعان پیش آئے، خاون چار دفعہ گواہی دے اور اس کو زانیہ کہے، اور عورت چار دفعہ گواہی دے خاون کو جھوٹا کہے، تو پھر بادشاہ یا قاضی یا عالم دین مفتی کہہ دے کہ ان دونوں کے درمیان نکاح ختم ہو گیا، اور اب جو بچہ پیدا ہوگا وہ ماں کی طرف منسوب ہوگا، باپ سے وارث نہیں ہوگا. اس کو نفی نسب کہتے ہیں، نفی نسب. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ، اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا تم پر اور رحمت اس کی، وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا حکمت والا ہے. یہ تو اللہ نے بڑے احسان کیا کہ سزائے نافذ فرمائی. اِنَّ الَّذِينَ جَاؤُوا بِالْعِفْقِ، بے شک وہ لوگ جو آئے ہیں طوفانی جھوٹ کے ساتھ، عصبۃٌ منکم، ایک جماعت ہے تم میں منافقین، لَا تَحْسَبُوهُ شَرًّا لَكُمْ، تو مت سمجھو اس کو کہ شر ہو گیا تمہارے خلاف، بل ہوا خیر لکم، بلکہ وہ بہتر ہے تمہارے لیے، کیونکہ بی بی صاحبہ کی برأت اور ان کی پاک دامنی اللہ نے بیان کی. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ مَا اكْتَسَبَ مِنَ الْإِثْمِ، واسطے ہر ایک کے ان میں جو اس نے کمایا گناہ. وَالَّذِي تَوَلَّى كِبْرَهُ مِنْهُمْ، اور وہ شخص جس نے اٹھایا بیڑا اس جھوٹ کا، کبر مانا بیڑا، بہت بڑا جھوٹ اٹھایا، لہو عذاب عظیم، اس کے لیے عذاب بڑا ہے. وہ عبداللہ ابن ابی ابن کعب، وہ ابی ابن سلول،
منافقوں کا سردار، رأس المنافقین، ابن سلول رأس المنافقین، اس نے یہ پلاننگ بنائی کہ پیغمبر پر تہمت لگائی جائے. اور سن 2 میں بدر میں مشرکین پٹے، سن 3 احد میں پٹے، سن 5 خندق میں پٹے. تو سن 6 مریسی یا بل المستلق سے واپسی پر بی بی صائبہ کو بشری حاجت ہوئی، کچھ پیچھے رہ گئی. صفان زکوانی پیچھے کے لوگوں پر مقرر تھے، اس نے اپنے اونٹ پر بی بی کو بٹھایا انا للہ پڑھتے ہوئے اور فوراً پہنچا دیا. لیکن بس منافقین کو موقع مل گیا کہ پرائے لوگوں کے ساتھ پیچھے رہ گئی ہے، اور ایسا ویسا ہوا ہے. عبداللہ ابن ابی ابن سلول رأس المنافقین. لولا اس سمیتموہم، کیوں نہ ہوا جب تم سن لیتے اسے اے مسلمانوں، ظن المومنون والمومنات بانفسهم خیرا، گمان کرتے مومن مرد اور مومن عورتیں اپنے دل میں بھلائی کا. وہ کہتے کہ ہرگز ایسا، کہتے حضرت عمر نے ایسا کہا ہے کہ یہ شادی آپ نے خود کی ہے اللہ کی مرضی سے؟ آپ نے کہا اللہ کی مرضی سے. تو فرمایا اللہ نبی کے لیے زانیہ کا انتخاب نہیں کرتا. وقالوا ھذا افک مبین، اور کہنے لگے یہ دروغ ہے واضح، یہ جھوٹ ہے سب، یہ جھوٹ ہے سری. لولا جاؤ علیہ باربعۃ شہداء، کیوں نہیں پیش کر سکے اس پر 4 گواہ. فَإِذْ لَمْ يَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ، اگر 4 گواہ نہ لے سکے، فَأُولَئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ، تو یہ لوگ اللہ کے ہاں جھوٹے ہیں. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ، اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا تم پر اور رحمت اس کی، فی الدنیا والآخرت، دنیا و آخرت میں، لَمَسَّكُمْ فِيمَا أَفَضْتُمْ فِيهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ، تو پہنچ جاتا تمہیں ان باتوں سے جس میں تم لگ گئے ہو. افاد تم فی، افاد یفید معنی باتوں میں لگنا، فضول باتوں میں لوگ لگے رہتے ہیں نا، ان کو چھڑانا ان کو ہٹانا بہت ضروری ہے. بس طلبا نماز کے اوقات میں ایک دوسرے کے ساتھ چونچ لڑاتے ہیں، اور تبلیغی کو تو ایک اور تبلیغی چاہیے بس، تاکہ اس کے ساتھ 10-15 منٹ کھڑا رہے. لوگ سنتیں پڑھ رہے ہوں گے اور یہ باتیں کر رہے ہو. اس تلقونہ بألسنتکم، جس وقت تم بیان کر رہے تھے اپنی زبانوں سے. تلقا یا تلقا کے معنی بیان کرنا. فتلقا آدم من ربی کلمات، سیکھ لیے آدم نے رب سے چند کلمے. فتاب علیہ. ام المومنین کی قرات ہے اس تلقونہ، وَلَقَ يَلِقُ کے معنی آتے الاصرار علی الکذب، قصدن جھوٹ بولنا. اس تلقونہ فرماتی تھی اس تلقونہ، وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ، اور تم بیان کر رہے تھے منہ سے جس کا تمہیں علم تک نہیں. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا، اور تم گمان کر رہے تھے کہ ہلکی بات ہے. وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، اور وہ اللہ کے ہاں بہت بڑی بات ہے. نبوت کا ناموس، عالم اسلام کا مرکز، عفت و پاک دامنی کا معدن، ان کے بارے میں اسے دبے لگانا. وَلَوْلَا إِذْ سَمِعْتُمُوهُ، کیوں نہ ہوا جب تم سن لیتے اسے. قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا، کہتے مناسب نہیں ہمیں کہ ہم بات بھی کرے ایسی. سبحانك پاکیے تیرے ذات کے لیے. هذا بہتان عظیم، یہ بہتان بڑا ہے. اللہ نے اس کو بہتان عظیم کہا. اللہ، بی بی صاحبہ پر جب یہ تکلیف آئی تو کئی دن تک وہی بھی نہیں آئی. پیغمبر اسلام اور صحابہ بہت غمگین تھے. کافی دنوں کے بعد وحی آئی اور یہ آیت نازل ہوئی،
اور بی بی کی پاک دامنی اللہ نے قرآن میں بیان کی. یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلہ ابدا, واعظ کرتے ہیں تم کو اللہ کہ لوٹ نہ جاؤ ایسے واقعات کو پھر کبھی. ان کنتم مومنین, اگر تم مومن ہو. اس میں حسان بن ثابت اور مستح بن اساسہ اور حمنہ بنت جحش, یہ لوگ مبتلا ہو گئے تھے. مسلمان ہونے کے باوجود, مخلص ہونے کے باوجود بعض لوگ کانوں کے ہلکے ہوتے ہیں. وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ, بیان کرتے اللہ تم کو احکام. وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. إِنَّ الَّذِينَ يُحِبُّونَ أَن تَشِيعَ الْفَاحِشَةُ, بے شک وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ پھیلے بے حیائی. کون چاہے گا یہ کہ ناچ اور گانا پھیلے, گانا بجانا پھیلے, ایسے تو بدماش فحاش. جو یہ چاہتا ہو کہ مسلمانوں میں فحاشی پھیلے, کہتے فحاشی افعال میں ہوتی ہے اور عیاشی اقوال میں ہوتی ہے. عیاش زبان دراز بدگو, اور فحاش بد چلن بد فعل. بے شک وہ لوگ جو پسند کرتے ہیں کہ پھیل جائے بے حیائی مسلمانوں میں. لہم عذاب علیم, ان کے لیے عذاب دردناک. فی الدنیا والآخرہ, دنیا و آخرت میں. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتے ہیں تم نہیں جانتے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا اور رحمت اس کی تو تم اور سزا پا لیتے. وہ مقدر ہے. وَأَنَّ اللَّهَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ, اور اللہ معاف کرنے والا مہربان ہے. یا ایھا الذین آمنوا ومسلمانو لا تتبعوا خطوات الشیطان, مت چلو شیطان کے قدموں پر. وَمَن يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, اور جو چلے شیطان کے قدموں پر. فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ, پس وہ تو امر کرتا ہے بے حیائی کے کاموں کا اور ناجائز کاموں کا. ولولا فضل اللہ علیکم, اگر فضل نہ ہوتا اللہ کا تم پر. ورحمتہ, اور رحمت اس کی. ما زکا منکم من احد ابدا, پاک نہ ہوتا تم میں کوئی کبھی بھی. لیکن اللہ نے تمہیں پاک کیا, منع کیا کہ آئندہ ایسی بات مت کرو. ولكن الله يزكي من يشاء, لیکن اللہ پاک کرتے جس کو چاہے. والله سميع عليم, اللہ سننے جاننے والے ہیں. ولا يأتل اولو الفضل منكم والسعة, اصل میں یہ مستح جو تھے اور حسان غریب بہت تھے اور مستح رشتہ دار تھے ابو بکر صدیق کے. تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ اتنی بے احتیاطی کی بات ہے میری بیٹی کے بارے میں, پیغمبر کی عزت و ناموس کا بھی خیال نہیں رکھا. ان کے اخراجات ابو بکر صدیق کرتے تھے, اور ابو بکر صدیق نے قسم کھائی کہ آئندہ ان پر کوئی حبہ خرچ نہیں کروں گا. حق تعالیٰ نے ان کی سفارش کی کہ اب تو معاف ہو گئے اور پاک ہو گئے, اب تو بحال کر لیں. تو صحابہ کی سفارش اللہ کرتے ہیں, اس لیے جو لوگ صحابہ کے پاس جرائم و گناہ بیان کرتے ہیں انہیں شرم کرنا چاہیے, ان کے قلم اور زبان میں حیا ہونا چاہیے. واقعتاً غلطی کی ہے انہوں نے, ایسی زبان چلائی, ایسی بات کہی. اللہ فرماتے ہیں کیوں تم نے ایسی بات کہی, لیکن اخیر میں کہا کہ اللہ نے اب ان کو معاف کیا. تو اللہ تعالیٰ نے معاف کیا تو مولانا مودودی کون ہے جو معاف نہیں کر رہا, اس کو کیا حق پہنچتا ہے. وہ امین اصلاحی ہو, دنیا کا کوئی بھی صریح رافضی ہو یا رافضی نما ہو, یہ دروغوئی ہے شان صحابہ. تفصیلات کے لیے مولانا قاضی مظہر حسین
قائد اہل سنت وکیل الصحابہ رحمت اللہ علیہ کی کتاب محاسبہ جن میں مفتی محمد یوسف بنیری کا تعاقب کیا ہے، محاسبہ دے کر تو دیکھو، ولا یحتلی قسمیں نہ کھائیں اولو الفضل منکم وسع، بزرگ لوگ اور گنجائش والے، ان یوتو اولی القربا کے نہ دے رشتہ داروں کو، والمساکین مسکینوں کو، والمہاجرین فی سبیل اللہ، اللہ ان کی سفارش کر رہا ہے، رشتہ دار بھی ہے، مسکین بھی ہے، مہاجر بھی ہے، ولیعفو ولیصفحو معاف کرے، درگزر کرے، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، آیا تم نہیں چاہتے کہ بخش دے تم کو اللہ؟ یہ آیت نازل ہوئی تھی، ابو بکر صدیق نے کہا یا رب احب ان تغفر لی، میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے معاف کریں، اور ان کا نان نفقہ جاری کیا، واللہ غفور الرحیم، ان الذین یرمون المحصنات الغافلات، بے شک وہ لوگ جو تہمت لگاتے ہیں پاک دامن بے خبر مسلمان عورتوں پر، غافلات بے خبر، مفتی محمد شفیع صاحب نے لکھا ہے کہ ایک جاہل عورت پاک دامن بہتر ہے اس لکی پڑی سے جو بد چلن ہو، لعنوا فی الدنیا والآخرہ، لعنت کی گئے سے لوگوں پر دنیا و آخرت میں، ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے عذاب بڑا ہے، یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم، جس دن گواہی دیں گے ان کے خلاف ان کی زبانیں، ان کے ہاتھ، ان کے پیر، بما کانوا یعملون، جو انہوں نے عمل کیے، آزائے جسم بولیں گے باقاعدہ، اب باقاعدہ آدمی کو پتہ نہیں ہوتا موبائل چیخ پڑتا ہے، آئی سوال، یوم دین یوفیہم اللہ دینہم الحق، اس دن پورا دے گا اللہ ان کو دین برحق، یعنی دین کی وجہ سے ان کا جزا سزا پوری، وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهُ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينُ، اور یہ جانتے ہیں کہ اللہ برحق اور واضح کرنے والا ہے، الخبیثات للخبیثین، پلیت عورتیں پلیت مردوں کے لیے، والخبیثون للخبیثات، پلیت مرد پلیت عورتوں کے لیے، والطیبات للطیبین، پاکیزہ عورتیں پاک دامنوں کے لیے، والطیبون للطیبات، پاک باز لوگ پاک باز عورتوں کے لیے، یہ اس طرح دنیا میں اللہ جوڑے بناتا ہے، اولئک مبرؤون مما یقولون، یہ لوگ بری ہیں ان باتوں سے جو یہ منافقین بکتے ہیں، اور ان پاک بازوں کو پاکی پسندوں کو، لہم مغفرت و رزق کریم، ان کی بخشش اور روزی عزت کی ہے، یا اب اس زمن میں ایسے قوانین بتاتے ہیں جس سے آگے چل کر معاشرہ کے اندر فحشا پیدا نہ ہو جائے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، مت داخلو اپنے گھروں کے علاوہ اور گھروں میں، حتی تستانسوا، یہاں تک کی اجازت لو، وتسلموا علی اہلھا، اور سلام کرو وہاں کے باشندوں کو، اس گھر میں جو لوگ رہ رہے ہیں، ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، تمہیں چاہیے نصیحت لے، اللہ، فَإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر تم نہ پاؤ اس میں کسی کو، فَلَا تَدْخُلُوا، پھر داخل بھی نہ ہو، کوئی ہے نہیں، آواز ہی نہیں آ رہی، تم اندر چلے جاؤ گے اور چور بنائے جاؤ گے، حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ، یہاں تک کہ تمہیں اجازت دی جائے، وَإِن قِيلَ لَكُمْ اُرْجِعُوا، اور اگر آپ سے کہا گیا کہ واپس چلے جائے تو فرجو، واپس چلے جاؤ نا، تمہارا زور ہے ضرور ملنا ہے، وَعَسْكَى لَكُمْ، اس میں پاکی ہے تمہارے لیے، وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اللہ تمہارے اعمال کو جانتے، لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَدْخُلُوا بُيُوتًا غَيْرَ مَسْكُونَةٍ، نہیں ہے وبال تم پر کہ داخل ہو جاؤ
ایسے گھروں میں جو رہائشی نہیں سٹور ہے گودام ہے، فیہا متاع لکم، اس میں تمہارے بھی سامان رکھا ہوا ہے، واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون، اللہ جانتے ہیں جو تم دکھاتے ہو جو تم چھپاتے ہو، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، آپ فرما دے مسلمان مردوں سے نیچے کرے اپنی نگاہیں، مسلمان اپنی نگاہ کا بہت خیال رکھتا ہے کہ میری نگاہ غلط جگہ نہ پڑے، سب سے پہلے مسلمان مرد کو پابند کرنا ہے، مسلمان پردہ کرے تو عورتیں کر لیں گی، مسلمان مرد جب بے حیا ہو گئے تو عورتوں نے دوپٹے اور چادریں پھینک دیے، یہ سورۃ نور کا مطلب ہے، جب تک مردوں کو کنٹرول نہ کیا جائے عورتیں کبھی بھی کنٹرول نہیں ہوگی، آپ فرمائیں مسلمان مردوں سے نیچے کرے اپنی نگاہیں، وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، اور بچائے اپنے عزت و ناموس شرمگاہ، ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ، یہ پاکی ہے ان کے لیے، اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ، بے شک اللہ خبردار ہے ان کاموں سے جو یہ کرتے ہیں، ملک کے ایک سربراورد ادارے نے چند دن پہلے اپنے اجلاس میں بعض مدرسین نوجوانوں کو پابند کیا کہ آپ اپنا لباس تبدیل کر لیں، آپ جس لباس میں بچیوں کو بچوں کو پڑھانے جاتے ہیں یہ استاذ کی شان کے خلاف، اور وہاں کے محتمم اور ناظم اعلی اللہ جزائے خیر دے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر کسی کو یہ فیصلہ منظور نہیں تو ہمارے ادارے سے برطرف ہو جائے، نکل جائے یار، فحاشوں کو اور عیاشوں کو نہیں رکھنا ہے، تو شرمگاہ کی حفاظت کے لیے نگاہ کی حفاظت، اور نگاہ اور شرمگاہ دونوں کی حفاظت کے لیے لباس کی حفاظت ہے، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ، اور کہے مسلمان عورتوں سے، يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ، نیچے کرے اپنی نگاہیں، وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ، اور بچائے اپنی عزت و ناموس، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، نہ ظاہر کرے اپنا بناؤ سنگار، علماء کہتے ہیں جو لباس خاتون کے جسم سے ٹچ ہو رہا ہے جیسے قمیص شلوار، اس کا بھی اجنبی کی آنکھوں سے پردہ ہے، وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا عرب سے پردیس میں پہنچ کر وہ غریب الغربا، الا ما ظہر منہا، مگر وہ جو ظاہر ہو رہا ہے جیسے اوپر سے کپڑا، وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ، اور ڈال دے دو پٹوں کو، عَلَى جُيُوبِهِنَّ، اپنے گریبانوں پہ تاکہ سینے کا ابھار نظر نہ آئے، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور نہ ظاہر کرے اپنا بناؤ سنگار، إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ، مگر اپنے خاوندوں کے لئے، او آبائِهِنَّ، یا ان کے باپ، او آبائِ بُعُولَتِهِنَّ، یا باپ ان کے خاوندوں کے، اس زمانے میں تو باپ سسر سے بھی پردہ ہونا چاہیے، محقق نے لکھا ہے شرع ہدایہ میں کہ بچلن بھائی سے بھی پردہ کر رہا ہے، وہ بہن پہ ہاتھ ڈال سکتا ہے، اللہ، او ابنائہن، یا اپنے بیٹوں سے، او ابنائے بولتہن، یا خاوندوں کے بیٹوں سے اور بیویوں کے بچے، او اخوانہن، یا بھائیوں سے، او بنی اخوانہن، یا بتیجوں سے، او بنی اخواتہن، یا بھانجوں سے، او نسائہن، یا عورتوں سے، او ما ملکت ایمانہن، یا وہ جو تمہارے مملوک ہے، خادم ہے یعنی نوکر ہے، غزر خرید غلام ہے، یا ما ملکت ایمانہن، وہ کنیز ہے جو تمہارا ملکی امین ہے، او التابعین، یا وہ نوکر چاکر غیر الربا جو شہوت نہیں رکھتے ہیں، من الرجال، مردوں میں سے، بھئی مرد نما ہے لیکن ہے خواجہ سرا، قدیم زمانوں میں گھروں میں خواجہ سرا پالتے تھے،
ان کو حاجت نہیں ہوتی ہے مردوں والی. اب الطفل الذین, یا وہ بچے, لم یظہر ولا عورات النساء, جو جانتے نہیں عورتوں کی پردے کی باریکیاں. لیکن اس زمانے کے بچے الامان والحفیظ, توبہ, اتنا آپ نہیں جانتے جتنا وہ جانتے ہوں گے. ولا یضربن بارجلہن, اور نہ مارے اپنے پیر, لیعلم ما یخفین من زینتہن, کہ ظاہر کرے وہ جو چھپایا ہے اپنا بناؤ سنگار. عورت ایسے شرنگ شرنگ والے پازیب بھی نہ پہنے, عورت اس طرح ہاتھوں میں کڑے اور وہ بھی بنگڑی بھی نہ ڈالے جس کی آواز آئے. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, اور توبہ کرو اللہ کے حضور سب مل کر اے مسلمانوں, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, تاکہ تم کامیاب ہو. اللہ, وَأَنْكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ, نکاح کر لو غیر خاوندوں والی عورتوں کی تم میں, وصالحین من عبادکم, اور وہ جو نیک تمہارے غلام ہیں, وامائکم, اور تمہاری کنیزیں ہیں. ایام جیسے بیوائیں, مطلقات, اور نیک نوکر اور کنیزیں, ان کی بھی شادیاں کرا دو. شوق تو رکھتے ہوں گے نا. آئی سوال, یکون فقرا, بھائی ان کے پاس پیسے کہاں ہیں؟ اگر ہے یہ تنگ دست, یغنہم اللہ من فضلہ, غنی کر دے گا اللہ ان کو اپنے فضل سے. واللہ واسع علیم, اللہ وسیع علوم والے. علماء نے لکھا ہے شادی کا خرچہ جلدی اترتا ہے, خوشی خوشی میاں بیوی رہتے اور وقت پہ کام پر جاتا ہے اور کام پورا کر کے آتا ہے, جلدی جلدی اللہ تعالی شادی کا خرچہ اتار دیتا ہے. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا, اور عفت اختیار کر لے وہ لوگ جو نہیں پاتے ہیں نکاح. ایسے لوگ بھی ہیں بھائی, بالغ عاقل ہیں, تمام تقاضے موجزن ہیں, لیکن نکاح نہیں ہو رہا ہے. یہاں پر یہ مرض بہت زیادہ ہے, عمریں گزر جاتی ہے نکاح نہیں ہوتا. حتی یغنیہم اللہ من فضلی, یہاں تک کہ غنی کر دے ان کو اللہ اپنے فضل سے. والذین یبتغون الکتاب مما ملکت ایمانکم, اور وہ جو چاہتے ہیں کتابت تمہاری کنیزوں میں سے, اگر وہ کہے کہ ہمیں لکھ کے دو اور ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں تو آزاد کرو. فَقَاتِبُوهُمْ, ان سے کتابت کرو, ان عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا, اگر تم جانتے ہو ان کے بارے میں بھلا. یہ ضمنی مسئلہ کہلاتا ہے, الحاق المسئلہ بالمسئلہ. وَآتُوهُمْ مِمَّا لِلَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, دے دو ان کو اللہ کے مال میں سے جو تمہیں دیا. فقراء نوکران, فقراء کنیزے, مملوکین, ان کو آپ پیسے دے کے میرے پاس ہے, چلو آزاد ہو. وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتِكُمْ عَلَى الْبِغَائِ, مت مجبور کرو چوکریاں بدچلنی پر. ایسے لوگ تھے جنہوں نے چوکریاں پالی تھی اور ان سے بدفعلی کراتے تھے. اِنْ اَرَدْنَ تَحَسُّنًا, جبکہ وہ بھی چاہتی ہے بچنا, وہ نہ بھی چاہے تب بھی نہ کرو. قید اتفاقی نہیں ہے, احترام قید اتفاقی ہے, احترازی نہیں. لتبتغوا عرض الحیاۃ الدنیا, تاکہ تلاش کرو دنیا کا ساز و سامان. ومن یکرہن, اور جو ان کو مجبور کرے, فإن اللہ من بعد اکراہن غفور رحیم, بے شک اللہ ان کو مجبور کرنے کے بعد بھی بخشنے والا رحم والا. پھر توبہ کرے, جب بھی توبہ کی معاف ہو جائے گی. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ, اور یقیناً اتارا ہے تمہاری طرف آیت واضح. وَمَثَلًا مِّنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ, اور مثال ان لوگوں کی جو گزرے تم سے پہلے.
وموعظة للمتقين، اور یہ نصیحت ہے پرہیزگاروں کے لیے. اللہ اکبر. اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور ہے آسمان و زمین کے. اللہ تعالی اپنی ذات جل وعلا کے اعتبار سے ایک راز ہے، لیکن تسلی اس طرح ہے کہ ذات کا ایک جلوہ ہے، اور اس جلوے کے پاداش میں خلقتیں پیدا ہوتی ہیں. اس لیے مفسرین کہتے ہیں اللہ منور السماوات والارض. اور منور کے معنی ہے مکون، خالق، پیدا کرنے والا. سب سے بڑا اندھیرا نیست ہے، عدم ہے، وجود نہ ہونا، پیدا نہ ہونا سب سے بڑی تاریکی اور ظلمت ہے. تو اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور ہے آسمان و زمین کے. مثل نور ہی، اس کے نور کی مثال. یاد رکھو اللہ کا مثل ہے، وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى، مثال اور مثل نہیں ہے. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، بدعتی دھوکہ دیتے ہیں. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى، یہ پہلے گزر گیا نحل میں. شان کے لائق مثال ہے، مثل اور مثال نہیں. مثال خدا کے نور کی، کمشکات جیسے ایک طاق ہو، فیہا مصباح، اور اس میں ایک شیشہ رکھا ہوا ہو، یعنی اس طاق میں ایک کندیل ہے، ایک چراغ ہے. مصباح معنی چراغ. المصباح فی زجاجہ، اور وہ چراغ بھی ایک شیشے میں بند ہے جیسے لالٹین. الزجاجہ تو کأنہا کوکب، اور شیشہ بھی جیسے ستارہ، دری چمکتا ہوا، یوقد من شجرۃ مبارکہ، جس کو تیل دیا جاتا ہے برکتوں والے درخت سے، زیتون سے. لا شرقیت ولا غربیہ، جو نہ شرقی ہے اور نہ غربی ہے، یعنی شمالی جنوبی ہے. یکاد زیتہا یدیو، قریب ہے کہ تیل اس کا بھڑک اٹھے. ولو لم تمسسہ نار، اگرچہ آگ نے چھوا نہ ہو. تیل نور اتنا صاف اور شفاف ہے کہ صافی اور شفافی کی وجہ سے ہی آگ لے بغیر آگ لگائے. نور اللہ نور، نور در نور ہے. وہی انسانی قلب میں ایک صلاحیت ہے، وہ قلب بند ہے، چاروں طرف شیشہ ہے گوشت کا. اس صلاحیت کو نبی کی نبوت کی دعوت ملتی ہے، اگر یہ نہ ملتی تو وہ خود ہی توحید للکار دیتا. اس لیے حدیث میں ہے المومن یتقلب فی خمسۃ نور، ترمذی کی حدیث ہے. مومن پانچ نوروں میں الٹتا پلٹتا ہے. اس کا کلام نور ہے، اس کا افعال نور ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا نور ہے، اس کا کھانا پینا نور ہے. ہر چیز صلاحیتوں کے لیے مفید ہے. یہد اللہ لنورہ من یشاء، ہدایت دیتے اللہ نور کی طرف جس کو چاہے. وَيَدْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور بیان فرماتے اللہ مثال لوگوں کے لیے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے اندھیرے میں تہجد سے جب فارغ ہو جاتے تو آپ فرماتے اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی سمعی نورا وفی بصری نورا
وعن يميني نورا وعن شمالي نورا وعن أمامي نورا وعن خلفي نورا وعن فوقي نورا وعن تحتي نورا. اللهم اجعل في لحمي نورا وفي شحمي نورا وفي عزمي نورا. اللهم أعزم لي نورا. اللهم آتني نورا. اللهم ارزقني نورا. 28 کے قریب الفاظ ملتے ہیں احادیث و آثار میں. یا اللہ میرے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے، خدایا میری آنکھوں میں، میرے کانوں میں، میرے سننے میں، میرے گوش میں، پوس میں، ہڈیوں میں، ہر چیز. آپ کہیں گے نہیں اللہ میرا دل فیل نہ ہو جائے، اللہ جگر کام نہ چھوڑے، خدایا پیپڑا سوکھ نہ جائے. ہے گندے گندے نام ہے، پیپڑا، اوجڑی، معدہ، دس خبر ہی کی. یہ کوئی دعا ہے؟ پارٹس آف باڈی بیان کر رہا ہے. یہ دعا پیغمبر نے ادب سے کہا، خدایا میرے دل میں نور، میری آنکھوں میں نور، میرے کانوں میں نور، نور نور نور، اللہ اللہ، یا نور النور. واللہ بکل شیء علیم، اللہ ہر چیز کے جاننے والے. فی بیوتن، یہ نور ایسے گھروں میں ملتا ہے. اذن اللہ ان ترفع، کہ حکم ہے اللہ کا کہ اسے بلند و برتر کیا جائے. اللہ کا حکم ہے کہ مدرسے خوب ہو، اللہ کا حکم ہے کہ مسجد عالی شان ہو. قرطبہ کے اندر عبد الرحمن دوم نے ایک مسجد بنوائی تھی اور اس کے مینار بہت اونچے تھے اور خالص سونے کے تھے. عبد الرحمن سوم جب آیا تو اس کا کچھ مزاج علیحدہ تھا، علماء سے مشاورت کی، معلوم ہوا کہ بڑے بڑے عیسائی اور یہودی اس کو دیکھ کے مسلمان ہوئے. تو آپ نے کہا اللہ کا حکم ہے کہ مسجدوں کو بلند و برتر کیا جائے، برقرار رکھا. وَيُذْكَرَ فِي حَسْمُ، اور لیا جاتا ہے ان گھروں میں خدا کا نام، یہ نور ہے. يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، تسبیح کرتی اللہ کی اس میں صبح و شام. اللہ کہ کون تسبیح کرتے ہیں؟ رجال، یہ اس کا يُسَبِّحُ کا فائل ہے. سودیس جو پڑھتا ہے يُسَبِّحُ لَهُ فِيهَا بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، رجال، یہ وہاں وقف نہیں کرتے، رجال ان کا پڑھ لیتا ہے. لَا تُلْهِهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَن ذِكْرِ اللَّهِ، نہیں غافل کر سکتی ان کو تجارت اور نہ خرید فروغ اللہ کی یاد سے. بعض اوقات اولاد کے بارے میں یہ فکر پیدا ہو جاتی ہے کہ آہستہ آہستہ کہیں یہ دنیا دار نہ بنے. دینداری او دنیا داری دلری لری، ما دنیا دار سڑے دیندار لدلن دے. توبہ. وإقام الصلاة، نماز قائم کرنے سے، وإيتاء الزكاة، اور زکاة دینے سے. یہ سب کام کرنے کے ہیں نا، لیکن ایک شخص جب بازار آتا جاتا ہے، کارخانے چلاتا ہے، فیکٹری دواں، اب قرآن آزمائش کرتا ہے کہ ان چیزوں سے یہ اپنا سابقہ سبق بھول تو نہیں رہا. اللہ. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، ڈرتے ہیں اس دن کے آنے سے کہ ہل جائیں گے دل اور آنکھیں. اللہ. تتقلب، خوف کے وقت دل اوپر نیچے ہوتا ہے، پختوں کے وہ درزی گی، وہ ازڑے میں داس درزی گی. مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمت اللہ علیہ فصیح بلیغ اردو بولتے تھے. جب طلباء کی شہادت کا سنا، ہمارے ہاں بیان فرما رہے تھے، میرا دل ہل گیا ہے،
ويه الله تتقلب فيه القلوب والابصار ليجزيهم الله احسن ما عملوا تاکہ بدلہ دے ان کو اللہ وہ بہترین اعمال کا ویزیدہم من فضلہ اور بڑھا دے ان کو اور اپنے فضل سے. بعض احادیث میں ہیں بخاری نے بھی اس کو نقل کیا کہ اس سے مراد اللہ کا دیدار ہے. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اور اللہ روزی دیتا ہے جس کو چاہے بغیر حساب کتاب کے. رزق کا حساب کتاب ہے, رزق کی پوچھ گچھ ہے. اللہ جب آپ بہت تکلیف میں تھے اور ابوبکر عمر اور ابو الحیثم انصاری کے گھر گئے اور انہوں نے بڑا اکرام و اعزاز کیا, بکرا کاٹا, گوشت بنایا اور کھلایا, آپ نے کہا لا تسألن یوم اذن عن النعیم, دنیا کی خوشیوں کا قیامت میں سوال ہوگا. اللہ آسان فرمائے. کہتے ہیں مہمان کے ساتھ اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ مل کے جو کھانا کھایا جاتا ہے یا ان کو کھلایا جاتا ہے اللہ اس کا حساب معاف کر دے گا. تاکہ بدلہ دے ان کو اللہ ان بہترین اعمال کا جو یہ کر چکے ہیں. بدلہ ہمیشہ بہترین عمل کا. کہتے ہیں جی آپ کے اکثر مسائل مستحبات کے قبیل میں سے. میں نے کہا مستحبات تو پسندیدہ ہے, میں یہی چاہتا ہوں کہ آپ ناخن کاٹے تو پسندیدہ طریقے سے, آپ بال بنائے پسندیدہ طریقے سے, آپ کپڑے پہنے پسندیدہ کپڑے پہنے. ہمارے ایک بزرگ ساتھی ہے, اچھے عالم و استاد ہیں, انہوں نے ایک موقع پہ کہا کہ ہم تو سب مسائل میں ساتھ ہیں لیکن مستحبات تک ہیں. تو میں نے کہا مکروہات بھی ہے, زقوم مت کھاؤ, خصیتین مت کھاؤ جانوروں کے, ادا گندو نہ خراب سیزو نہ مخرا, یہ تو حرام ہے, بالکل حرام قطعی ہے. لیکن اگر مان لیا جائے کہ یہ مستحبات ہے, دائیں ہاتھ سے تسبیحات کرنا, مسجد میں آ کے صفوں میں بیٹھنا, اور فرضوں کے بعد سنت پڑھ کے پھر تسبیحات پوری کرنا, اور اذان کے دورانیے میں بیت الخلاء نہ جانا, اور مسجد سے نہ گزرنا, تو ان مستحبات کے کرنے والے کو بھی اجر ملے گا. لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا, بدلے دے گا ان کو اللہ ان اعمال کا جو احسن العلوم کے احسن درس میں احسن بیان میں سن چکے تھے. احسن ما عملو, احسن کے مقابلے میں کوئی عمل دکھا دے مجھے, کہیں نہیں. تین دن کا تبلیغی اجتماع کے بعد ایک سنت بیان نہیں ہوئی. ہمارے لوگ ہیں تبلیغ اجتماع, ہماری عزت و ناموس کا اجتماع ہے, لیکن وہاں کے اکابر کو سمجھنا چاہیے. صرف بکیڑا لگانا اور بکیڑا چھوڑانا یہ کوئی کارنامہ تھوڑا ہی ہے. کسی بھی تبلیغ کو کھڑا کرے اور اس سے پوچھو کہ شلوار پہلے پہننا ہے یا قمیص, اس کا باپ نہیں بتاتا, اس کو سکھایا نہیں گیا. ان سے پگڑی کی سنتوں کا پتہ کرے معلوم نہیں. تو یہ بات اس لیے نہیں کہی جاتی کہ بدخواہی ہے, خیر خواہی کے ارادے سے بھی ہم جو اپنے دور حدیث کے طلباء, تفسیر کے طلباء, تخصص کے طلباء, اساتذہ جامعہ, بعض مسائل میں میں ان کو گزارش کرتا ہوں, اللہ ان کو جزائے خیر دے, بڑی دلی امنگوں سے قبول کرتے ہیں, تو یہ خیرخواہی کا سبق ہے, اس میں بدخواہی نہیں ہے. لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا, تاکہ بدلہ دے ان کو اللہ ان بہترین اعمال کا جو یہ کر چکے ہیں. احسن الاعمال, وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِ, اور بڑھا دے گا ان کو اور اپنے فضل سے. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ,
اور اللہ روزی دیتا ہے جس کو چاہے بغیر حساب کتاب کے. اللہ اللہ تعالیٰ نے دینداروں کا، مدرسوں کا، طلباء کا رزق خوب بڑھایا ہے، پورے اہتمام سے ہوٹل کا باورچی آ کے نہایت کلمے اور بسم اللہ سے شان و شوکت سے طالب علموں کے کھانے تیار ہو رہے ہیں. اللہ قبول فرمائے. طلباء کو بھی خوب شکر کرنا چاہیے. والذین کفروا اور وہ لوگ جو کافر ہیں، اعمالهم کسراب بقیع، ان کے اعمال جیسے سراب ہو جنگل میں. قیع جنگل، جنگل میں دور سے نظر آتا ہے کہ پانی یہ ٹاٹے مار رہا ہے، وہ پانی وانی کچھ نہیں، وہ خالی نظر ہے. یحسب الظمآن ماء، سمجھتا ہے اس کو پیاسا پانی. حتی اذا جاء، جب وہاں آ جائے، لم یجد شیئا، نہیں پاتا ہے اسے. وجد اللہ عندہ، پا لیتا ہے اللہ وہاں. فوفاہ حسابا، بس پورا کر دیتے اس کا حساب، تلاش میں مر جاتا ہے. واللہ سریع الحساب، اور اللہ جلد حساب کرنے والا ہے. اللہ. او کظلمات فی بحر لجی، یا کافر کے کافرانہ اعمال کی مثال جیسے اندھیرے ہیں گہرے سمندر میں. گہرے سمندر میں اندھیرا ہے، یخشا موج، اوپر سے چپ آیا، من فوقی موج، چپے پر چپ آیا، من فوقی سحاب، اور اوپر بادل لٹکے ہوئے. بہت بڑا سمندر ہے گہرا، اور اس پر پانی چپے در چپے، چپے در چپے، اور اوپر سے بادل بھی ٹائٹ ہو چکے ہیں. ظلمات بعض و فوق بعض، ظلمتیں ہیں بعض بعض کے اوپر. اذا اخرج یدہ، اگر کوئی ہاتھ نکالے، لم یکد یراہا، قریب نہیں کہ دیکھ سکے، اندھیرا ہے، اپنا ہاتھ نظر نہیں آتا. یہ کفر کا اندھیرا، ظلمت کا اندھیرا، پیغمبر کے ساتھ عناد کا اندھیرا، صحابہ کے ساتھ دشمنی کا اندھیرا، یہ سارے اندھیرے جمع ہو گئے. جب اتنے اندھیرے جمع ہو گئے تو اب نتیجہ کیا ہے اس کا؟ نتیجہ اس کا یہ ہے کہ وَمَن لَّمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا، اور جس کو نہ دے اللہ تعالیٰ نور، فَمَا لَهُ مِن نُور، نہیں ہے اس کے لیے کوئی نور. اس سے پتہ چلا کہ قرآن کریم کی آیات آپس میں مربوط ہیں، اور سورتوں کے اندر بھی ربط ہے. یہ ربط اتنا واضح ہے کہ آگے چل کر استاد بتاتا بھی نہیں، طلبہ خود سمجھ لیتے ہیں. افریقہ سے ایک بڑے عالم آئے، مجھے کہا ربط کیا چیز ہے؟ میں نے کہا ربط قرآن کا بہت بڑا علم ہے. کہتے مجھے تو نظر نہیں آیا. میں نے کہا اچھا، اللہ نور السماوات والارض، شروع ہو گیا رکو؟ انہوں نے کہا ہاں. میں نے کہا وَمَن لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُور، آپ کو نور نہیں مل رہا ہے تو ہم کیا کریں؟ پورا رکو نور در نور ہے، نور در نور ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُسَبِّحُ لَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آپ نے دیکھا نہیں، بے شک اللہ کی تسبیح کرتی ہے ہر وہ مخلوق جو آسمان و زمین میں. والارض، اور آسمان و زمین میں. والطیر صافات، اور پرندے قطار بنا کر. کل قد علم صلاته وتسبیحا، ہر ایک جانتا ہے اس کی نماز اور تسبیح. مطلب یہ ہے کہ یہ مخلوقات جتنی ہے، ہر مخلوق کسی نہ کسی انداز میں اللہ کی تسبیح کرتی ہے اور اللہ کے لیے نماز پڑھتی ہے. بھئی نماز تو ہر شان کی ہے. بعض معراج کی حدیثوں میں ہے، انور شاہ صاحب نے نقل کیا ہے فیض الباری میں،
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے گئے تو آپ کو کہا گیا کہ قف ان ربک یصلی، تو حضرت فرماتے کہ ہر ہستی کی نماز اس کی حیثیت سے ہے، جلالت شان کی ایک ادا کو، جل و علا کی ایک ظہور تجلی کو صلات سے تعبیر کیا ہے. کلن ہر مخلوق قد علم، یقیناً جان چکی ہے صلاته اپنی نماز و تسبیحا، واللہ علیم بما یفعلون اللہ جانتے ہیں جو تم جو یہ کرتے ہیں، وللہ ملک السماوات والارض اور اللہ ہی کا ہے راج آسمان و زمین کا، لا الہ الا اللہ، آسمان و زمین کی سلطنت خدا کی ہے، وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ اور اسی کی طرف باز گشتے، أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُسْجِي صَحَابًا آپ نے دیکھا نہیں بے شک اللہ چلاتے ہیں بادلوں کو، بادل اللہ کے حکم پہ چل رہا ہے، سارے بادل یا کراچی کے کنارے بن رہے سمندری بخارات سے، چترال گلگت بلتستان کوہستان چین سارا سرحد ہر جگہ بارش ہے لیکن بادلوں کو اجازت نہیں یہاں برسانے کی، خدا خیر و عافیت آبادی و شادمانی کی بارش نصیب فرما. آپ نے دیکھا نہیں بے شک اللہ چلاتے ہیں بادلوں کو، ثم یؤلف بینہ پھر ملا دیتا ہے ان کو آپس میں، ثم یجعلہ رکاما پھر کر دیتے ہیں ان کو تہ در تہ، ایک خاص طریقے سے بادل تہ در تہ موٹے ہو جاتے ہیں، فتر الودق یخرج من خلالہ پس آپ دیکھیں گے کہ بارش نکلتی ہے اس کے بیچ میں، فینزل من السماء من جبال اور اتارتے ہیں آسمان سے پہاڑوں کی طرح، فیہا من برد اس میں اولے ہوتے ہیں، برد اولے گلئی پڑئی گلئی، فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ پس پہنچاتا ہے جس کو چاہے، وَيَصْرِفُ مَنْ يَشَاءُ یا اور ہٹاتا ہے جس سے چاہے، يَكَادُ سَنَا بَرْقِهِ قریب ہے کہ چمک بجلی کی، يَذْهَبُ بِالْأَبْصَارِ ختم کر دے بینائی کو، اللہ تعالیٰ کا ایسا نظام ہے اسی بجلی کی گرا دے پورا ملک تباہ ہو جائے، وہی گر جائے کچھ بھی نہ ہو جائے، گرانا بچانا ہر چیز اس کے اختیار میں. یقلب اللہ اللیل والنہار بدلتا ہے اللہ رات اور دن، ان فی ذلک لعبرت لأولی الابصار بے شک اس میں بھی نشانی عبرت ہے آنکھوں والوں کے لیے، واللہ خلق کل دابت مما اللہ نے پیدا کیا ہر زندہ سر پانی سے، ہر مخلوق کی پیدائش میں پانی کا حصہ ہے، فمنہم من یمشی علی بطنہی ان میں بعض وہ ہیں جو چلتے ہیں پیٹ کے بل جیسے سانپ، ومنہم من یمشی علی رجلین اور ان میں بعض چلتے ہیں دو ٹانگوں سے جیسے انسان، ومنہم من یمشی علی اربع اور ان میں بعض چلتے ہیں چار ٹانگوں سے جیسے چار پائے، یخلق ما یشاء پیدا کرتا ہے جو چاہے. سبحان اللہ، ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، لقد انزلنا آیات مبینات ہم اتار چکے آیات واضح، واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم اور اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہے سیدھے راستے کی، ویقولون آمنا باللہ یہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر، وبالرسول اور پیغمبر پر، واطعنا اور ہم نے بات مان لی، ثم يتولى فريق منهم پھر مڑتا ہے گروہ ان میں، من بعد ذلك اس کے بعد، وما اولئك بالمؤمنين اور نہیں ہیں یہ ایمان لانے والے، کہتے ہیں لیکن حقیقت نہیں ہے، وإذا دعوا إلى الله ورسوله اور جب ان کو دعوت دی جاتی ہے اللہ اور رسول کی طرف، لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ کہ فیصلہ ہو ان کا،
اذا فریق منهم موردون، ناگہان میں منہ موڑ لیتے، وَيَقُلْ لَهُمُ الْحَقُّ، اور اگر حق ان کے ہاں ہو، یَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ، آ جائیں گے گردن ہلا کر، مذعنین مطیعین، افی قلوبهم مرض، آیا ان کے دلوں میں بیماری ہے، ام ارتابوا یا شک کرتے ہیں، ام یخافون یحیف اللہ علیہم ورسولہ، یا ڈرتے ہیں کہ ظلم نہ کریں ان کے ساتھ اللہ اور رسول، توبہ، یہ ان کے خیالات، یہ ان کے اوہام، بل اولئک هم الظالمون، بلکہ یہ لوگ خود ظالم ہیں، اس لیے اللہ رسول کے بارے میں ایسا سوچتے ہیں، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ، بے شک ہوتی ہے بات مسلمانوں کی جب ان کو دعوت دی جاتی ہے اللہ اور رسول کی طرف، لیحکم بینہم، کہ فیصلہ کریں ان کا، کیا کہتے ہیں مسلمان، ان یقولو، کہ کہے، سمعنا واطعنا، ہم نے سن بھی لیا اور مان بھی لیا، اولئک هم المفلحون، اور یہ لوگ کامیاب ہیں، ومن یطع اللہ ورسولہ، جو اطاعت کرے اللہ اور رسول کی، ویخش اللہ، اللہ سے ڈرے، ویتقی، گناہوں سے بچے، فاولئک هم الفائزون، یہ لوگ کامیاب ہیں، واقسموا باللہ جہد ایمانہم، قسم کائیں خدا کی مضبوط قسم ہے، لئن امرتہم، اگر آپ نے حکم دیا، لیخرجن، تو یہ ضرور نکلیں گے، جہاد کے لیے جائیں گے، نکلیں گے، نکلیں گے، تبلیغی کہتا ہے تبلیغ کے لیے جائیں گے، رمضان شریف میں لوگوں کو تیار کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں نکلے تھے، اور کہاں نکلے تھے، بدر کا نہیں کہیں گے نا، فتح مکہ کا، پہلی لڑائی اور آخری لڑائی دونوں رمضان میں ہیں نا، تو یہ ایک فکر کی بات ہے کہ اصطلاحات تبدیل کی جا رہی ہے، تبلیغی محدثین کا فرض ہے کہ وہ جہاد کے علاوہ صحابہ کے گروپوں کا باہر نکلنا ثابت کرے، نہیں ثابت کر سکتے، تو وہ کہتے اس وقت جہاد کی ضرورت تھی، جہاد کی ضرورت تو اب بھی ہے، لیکن حکومتوں میں غیرت نہیں ہے، حکومتوں میں وہ ہمت مردانگی نہیں ہے، فلسطین کے مسلمان جو پٹ رہے ہیں، بیت المقدس اکیلے ان کا ہے، سارا جہان کے مسلمان تماشائی بنے ہوئے، اور برما میں جو اسلام کے جرم میں مسلمان سمندر میں پھینکے گئے، مسلمانان عالم نے ان کے بارے میں جو سکوت اختیار کیا، وہ منافقانہ و بیمانانہ ہے، تو چونکہ حکومتوں کے ہاتھ میں ہے جہاد، انفرادی تنظیموں کو تو یہ پسند نہیں کرتے، اور کہتے ہیں کہ یہ لوگ ریاست پہ چڑھائی کرتے ہیں، تو آخر ریاست سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ کب اور کن اہداف سے جہاد کرتے ہیں، فَإِلَى اللَّهِ الْمُشْتَقَى، اور قسم کھائے خدا کی مضبوط قسم ہے، لئن امرتہم، کہ اگر آپ نے ان کو حکم دیا، لَيَخْرُجُنَّ، تو یہ ضرور نکلیں گے، اللہ اکبر، ایک بزرگ تبلیغی مجھے کہتا ہے بس بہت پڑھا ہے آپ نے، ان کو حکم دے دے کہ رائیونڈ چلے جائے، میں نے کہا اگر آپ قرآن میں شریک ہوتے اور قرآن پر تیرا ایمان ہوتا تو ایسی بات نہ کہتے، آپ رائیونڈ والوں کو جا کے کہے کہ قرآن کے درس میں بیٹھ جاؤ، رائیونڈ میں کیا ہے، خالی آرام کرنا ہے اور نخرہ بازی کرنی ہے، اور وہاں کیا رکھا ہوا ہے، لیکن اس کو چونکہ گرم روٹی وہاں ملتی ہے نرم، یہ تو اسی روٹی کا آدمی ہے، تو یہ درس کی توہین ہے یہ کہنا کہ جی آپ ان کو کہے کہ رائیونڈ چلے جائے، رائیونڈ چلے جائے اور اپنے وہ اعضا آپس میں لڑائے برابر ہے، اور انہوں نے قسم کا یہ خدا کی مضبوط قسم ہے، لئن امرتہم، کہ اگر آپ نے ان کو حکم دیا،
جہاد کے لیے نکلنے کا تو لیخرجن تو ضرور جائیں گے. قل لا تقسموا آپ فرماؤ جھوٹی قسمیں نہ کھاؤ. طاعت معروفہ تمہاری اطاعت میں جانتا ہوں, تمہاری تابعداری مجھے معلوم ہے. ان اللہ خبیر بما تعملون بے شک اللہ خبردار ہے جو تم عمل کرتے ہو. اب سوال یہ پیدا ہوگا کہ اس خیر خواہی کے رد اور قدح کے بعد رائے ونڈ اور رائے ونڈ کے اعمال میں شریک ہونا ہے یا نہیں؟ تو جواب یہ کہ نہیں, شریک تو ہونا ہے. کسی جماعت یا کسی تنظیم کے بارے میں خیر خواہی کے ساتھ ان کے بعض مسائل کو نشانہ بنانا اصلاح مقصد ہے کہ وہ بھی سنتیں یاد کرائے, مستحبات گنوائے, بدعات اور منکرات سے امت کو روکے, نہ کہ وہ کوئی معاذ اللہ کو مفسد جماعت ہے یا وہ عقیدہ و عمل اصول سے لے کے فروع تک, فرض سے لے کے مستحب تک کسی مسئلے میں اختلاف نہیں, سب برابر ہے الحمدللہ. اور چونکہ بنیاد صالحین نے رکھی ہے اس لیے باوجود غلطیوں کے اس جماعت سے خیر نکلے گی, جبکہ دوسری مودودی جماعت کی بنیاد شر اور دیوبند اور حضرت مدنی کے دشمنی پر رکھی گئی, بڑے اخلاص کے باوجود بھی ان سے شر پھیلے گا اور دنیا دیکھ رہی ہے. قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول آپ فرمائیے اطاعت کرے اللہ کی اور اطاعت کرے رسول کی. فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر منہ موڑا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ پس اس کے ذمہ جو اس سے اٹھایا جائے گا. وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ اور تمہارے ذمہ جو تم سے اٹھایا جاتا ہے. دیکھو آپ کی ذمہ داری اور ہے, میری اور ہے, ہر شخص کے ذمہ ذمہ میں فرق ہے. آپ اس کے پابند ہے کہ جو بیان ہوتا ہے اسے سمجھ لے اور اس پر عمل کرے, اور میں اس کا پابند ہوں کہ قرآن کے منشا کے مطابق تفسیر کے اندر وضاحت کروں. والحمدللہ علی ھذا. وَإِن تُطِعُوا اور اگر تم اطاعت کرو اس کی پیغمبر کی, تَهْتَدُوا ہدایت پاؤ گے. وَمَا لِلرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ نہیں ہے پیغمبر کے ذمہ مگر پہنچانا واضح صاف ستھرا. بات تو ببانگ دہل ہونا چاہیے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعدہ ہے اللہ کا ان لوگوں سے جو ایمان لائے تم میں. وعملوا الصالحات اور عمل کیے نیک. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ کہ ان کو خلیفہ بنائیں گا روئے زمین میں, ان کو خلافت دے گا. یہ آیات استخلاف کہلاتی. کم استخلف الذین من قبلہم جیسے خلافت دی گئی تھی ان لوگوں کو جو ان سے پہلے تھے. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ اور مضبوط کرے گا اللہ ان کے لیے دین. خلافت کا پہلا کام اسلام کو مضبوط کرنا ہے. ضیاء الحق خواب دیکھتا تھا کہ میں خلیفہ ہو جاؤں, لیکن علماء نے کہا کہ اسلام تو کمزور ہو رہا ہے آپ کے دور میں. تو خلافت اس لیے خدائی نظام ہے کہ خلیفہ کا کام اول اسلام اور دین کی مضبوطی ہے. الذی ارتضى لهم وہ دین جو اللہ نے چنا ہے ان کے لیے. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا اور بدل دے ان کے لیے ان کے خوف کے بعد امن. خلیفہ جب تک موجود ہو رعایا کے اندر کسی کا خوف نہیں ہوگا سوائے اللہ کے, یہ خلیفہ اسلام ہوگا. اور اگر خلیفہ موجود ہے اور لوگ ڈرے رہتے ہیں تو یہ کوئی خلیفہ ہے ہی نہیں. تو سعودی حکومت اس لیے خلافت نہیں ہے کہ ان پر خوف سوار ہے اور وہ خود امریکہ کا پوجا کر رہی ہے, اور ٹرمپ اور اس کی نالائق بیوی کو پتنے کتنے عرب اور کرب کا سونے کا ہار پہنایا. انہوں نے وہاں سے جا کر کہا کہ سعودی عرب کی بادشاہت ختم کر دی. کافر کبھی بھی آپ کا دوست نہیں ہوگا. کافر ہمیشہ بدذات ہوتا ہے,
اور وہ مسلمانوں کے لیے کھائی اور کھڈے کھود رہا ہے. جیسے خلافت دی تھی اللہ نے ان لوگوں کو جو ان سے پہلے گزرے, وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ, اور مضبوط کر دے ان کے لیے ان کا پسندیدہ دین جو اللہ نے چن کے دیا ہے. حضرت عمر کے بارے میں جو بادشاہ روم نے سی آئی ڈی بھیجی تھی, حضرت عمر کے آگے پیچھے ہو کے واپس چلی گئی, تو سی آئی ڈی نے رپورٹ دی کہ لا یخدع ولا یخدع, نہ دھوکہ کرتا ہے نہ دھوکہ کوئی دے سکتا ہے اسے. تو آپ نے کہا بادشاہ روم نے لا یخدع, دھوکہ نہیں کرتا, یعنی اللہ مانتا ہے, اللہ سے ڈرتا ہے, اب کوئی اس کو دھوکہ نہیں دے سکتا, یعنی دروئے زمین پر اس جیسے عاقل بھی کوئی نہیں. اور ہمارے حکمرانوں کے ساتھ روزانہ پنگا بازی ہوتی, یا بدوننی, یہ میری عبادت کریں گے, لا یشرکون بی شیئا, شریک نہیں ٹھہرائیں گے میرے ساتھ بالکل. ومن کفر بعد ذلک, جو کوئی کفر کرے اس کے بعد, فاولئک هم الفاسقون, یہ لوگ فاسق ہوں گے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, قائم کرو نماز دیتے رہو زکات, وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, اور کہا مانو پیغمبر کا, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, تاکہ تم پر رحم ہو. لا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ, گمان نہ کرے کافروں کو کہ بچ جائیں گے روئے زمین میں, گمان نہ کرنا کافروں پر کہ یہ ہمیں عاجز کر دیں گے. مجالے کہ دنیا کا کوئی کافر, کوئی امریکہ, کوئی برطانیہ خدائی کار کے سامنے ٹھہرے. وَمَأْوَاهُمُ النَّارِ, ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے. وَلَبِئْسَ الْمَصِيرُ, کیا ناکارا بازگشت ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا, اے ایمان والو, لِيَسْتَأْذِنَكُمُ الَّذِينَ, چاہیے کہ اجازت مانگے تم سے وہ لوگ, ملکت ایمانہم, کہ تمہارے اختیار میں, یعنی نوکر اور کنیز, غلام اور کنیز, اجازت مانگے. کس وقت؟ ایسے وقت میں آئے جو آنے کا نہ ہو. والذین لم یبلغوا الحلم منکم, اور وہ لوگ بھی جو بلوغ کو نہیں پہنچے ہیں تم میں, بچے ہیں, پورے بالغ تو نہیں ہے, لیکن 12-9-10 سال کا بچہ بھی چھوٹا نہیں ہوتا. تم سے اجازت مانگ کے آئے, ثلاث مرات, دن میں 3 دفعہ, یعنی 3 اوقات میں, من قبل صلاة الفجر, وحین تدعون ثيابکم من الظهیرة, ومن بعد صلاة العشاء, فجر کی نماز سے پہلے کوئی اپنے گھر بھی آئے تو آواز دے کے آئے, اور دوپہر کو جب تم کپڑے ہلکے کر دیتے ہو, اور جس وقت اتار دیتے ہو اپنے کپڑے دوپہر کے وقت, دوپہر کی بڑی طویل تپش ہوتی ہے, لمبا وقت ہوتا ہے آرام کا, جیسے آج کل ماشاءاللہ دن ہی دن ہے, 2-3 گھنٹے درس ہے اور اس کے بعد عیش و عشرت ہے دوباری. تو اگر کوئی بے پردگی نہیں ہوتی, اب طلباء مسجد میں سوتے ہیں تو مسجد میں تو قمیض نہیں اتار سکتے غریب, خواہ ان کی جوانی کو نظر لگ جائے گی. یاد رکھنا, اپنے جسم کو بچانا ہے, پردہ کرنا ہے, یہ نظریں تو ہے اور کیا ہے, جو چیزیں ٹھیک ٹھاک 13 سال سے سنا دے والا آج تراویح نہیں پڑھا سکتا. سرگی نے دی تماچی دی زد پڑک ہو تماچو اشتلے, یہ تو ایسی بھوکی آنکھیں ہیں کہ پوچھو نہیں. حدیث میں ہے, ان العین ينزل الرجل القبر والجمل القدرة, آنکھیں آدمی کو قبر میں اور اونٹ کو دیگ میں اتار دیتی. تو طلباء اپنے جسم کا بھی پردہ کرے, اپنے حسن کا بھی پردہ کرے, اور بچے ایک دوسرے سے بھی پرہیز کرے. یاد رکھنا, ایک صحابی بیمار تھے بہت زیادہ, اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ چٹائی میں لپیٹا جا رہا ہے. آپ کو پتہ چلا, آپ نے کہا تو نظر لگی ہے, تو پتہ چلا کہ وہ نہا رہا تھا, اس کا ہاتھ ایسا اوپر ہوا, دیوار چوٹی تھی, گورا ہاتھ تھا خوبصورت,
وہاں سے ایک آدمی گزر رہا تھا، اس نے دیکھ لیا، آپ نے اس کو بلایا اور اس کو کہا اس کو تھوکو اور اس سے مختلف تدابیر کروائی، اور فرمایا اپنے بھائی کو دیکھ کے کیوں قتل کرتے ہو؟ علامہ یقتل احدکم اخاو فلیقل ما شاء اللہ لا قوۃ الا باللہ، تو یہ لوگوں کی عادت ہی نہیں ہے. اس لیے طلباء مسجد میں سوتے ہوئے قمیص نہ اتارے دوپہر کو، مجھے ڈر ہے کہ ان کو نظر نہ لگے، اور ویسے بھی ساتھیوں سے پردہ بھی ضروری ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں سوتے وقت اوپر چادر اوڑھ لی جائے. ان اوقات میں عموماً جب ضرورت پیش آئے، کوئی گھر کا بچہ بھی آتا ہو تو آواز دے، تاکہ اگر کوئی کپڑا مختصر لیا ہوا ہے یا اور حال میں ہے تو اپنے آپ کا پردہ کرے. ثلاث مرات نماز فجر سے پہلے کا وقت، دوپہر کو جب تم اتار دے تو اپنے کپڑے پورے تو نہیں اتارتے، ہلکے کرتے، قمیص ومیس ٹانک لیتے. اور من بعد صلاۃ العشاء، اور نماز عشاء کے بعد ثلاث اورات لکم، یہ تین اوقات تمہارے پردے کے ہیں. لیس علیکم ولا علیہم جناح بعدہن، نہیں ہے تم پر نہ ان پر جن کو کہا گیا کہ آواز دے کے آؤ، اجازت لے کے آؤ، ان کے علاوہ کوئی اعتراض. توافون علیکم بعضکم علی بعض، آتے جاتے ہیں بعض تمہارے بعض کے پاس. یہ توافون فقہا کہتے ہیں علت ہے، تدفیف جو ہے یہ علت ہے جواز اور اباحت کی. چنانچہ بلی کے بارے میں جب پیغمبر نے کہا کہ اس کا منہ تو پاک ہے، تو آپ نے کہا توافون علیکم و توافات، یہ تو گڑی گڑی آتی جاتی. کذالک یبین اللہ لکم الایات، اس طرح بیان فرماتے اللہ تم کو آیتیں. واللہ علیم حکیم، اور اللہ علم و حکمت والے ہیں. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ، اور جب پہنچ جائے بچے تم میں سے بلوغ کو. فَلْيَسْتَأْذِنُوا، اب وہ بھی اجازت مانگے. كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، جیسے اجازت مانگی ان سے پہلوں نے. اپنا بچہ ہے لیکن بلوغ کو پہنچا ہے، معتبر آدمی ہے، آ رہا ہے تو کہے کہ میں آگے آ جاؤں اپنے گھر میں. جی دیہاتوں وغیرہ میں کہتے ہیں یہ ہمارے سامنے جوان ہوا ہے، یہ کیا پردہ کرے گا، یہ بات ٹھیک نہیں ہے. سامنے ہی جوان ہوتا ہے اور پھر داماد بنتا ہے، سامنے ہی جوان ہوتا ہے بہنوئی بنتا ہے، اس لیے پردہ ضروری ہے. کذالک یبین اللہ لکم آیاتی، یوں بیان فرماتے اللہ تم کو آیتیں. واللہ علیم حکیم، اور اللہ علم و حکمت والے ہیں. والقواعد من النساء اللاتی لا یرجون نکاحاً، اور گھر میں بیٹھی ہوئی عورتیں جو امید تک نہیں رکھتی ہیں نکاح کا، بڑا بڑا چکا ہے، بڈیا ہو گئی. فلیس علیہن جناحٌ، نہیں ہے ان پر اعتراض. ان یضعن ثیابہن، کہ اتار دے اپنے کپڑے. غیر متبرجات بزینہ، نہ بناؤ سنگار کرنے والی ہو. یہ کپڑے اس لیے نہیں اتارتے کہ بناؤ سنگار، نہ غریب عورت ہے، بوڑھی، اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکتی، باہر جانے کے لیے تو بھلے کپڑے ہوتے، گھر کے لیے تو مختصر کپڑا پہن کے آرام کر سکتی. واستعففنا، اور اگر اس سے بھی بچے اور بڑے کپڑوں میں ہی رہے، خیر اللہن، یہ بہتر ہے ان کے لیے. واللہ سمیع علیم، اللہ سننے و جاننے والے ہیں. لیس علی الاعمی حرج، نہیں ہے اندھے پہ اعتراض. ولا علی الاعرج حرج، اور نہ لنگڑے پر اعتراض. ولا علی المریض حرج، اور نہ بیمار پر کوئی اعتراض. ولا علی انفسکم، اور نہ تم پر. ان تاکلوا من بیوتکم، کہ کھاؤ اپنے گھروں سے. او بیوت آبائکم، یا اپنے باپ کے گھروں سے. او بیوت امہاتکم، یا ماؤں کے گھروں سے. او بیوت اخوانکم، یا بھائیوں کے گھروں سے. او بیوت اخواتکم، یا بہنوں کے گھروں سے.
او بیوت اعمامکم یا چچاؤں کے گھروں سے، او بیوت اماتکم یا پھوپھیوں کے گھروں سے، او بیوت اخوالکم یا ماموں کے گھروں سے، او بیوت خالاتکم یا خالاؤں کے گھروں سے. یہ رشتہ دار قریبی ایک دوسرے کے گھر جا کے بے تکلف ملتے ہیں. او ما ملکت او ما ملکتم مفاتحہ، یا جن کا اختیار ہے ان کی چابیوں کا، یعنی تمہاری قریض غلام. او صدیقکم یا مخلص دوست کے گھر سے، دوست اخیر میں ہے، رشتہ اول ہے. لیس علیکم جناح ان تاکلوا جمیعا او اشتاتا، کوئی اعتراض نہیں ہے تم پر کہ مل کر کھاؤ یا علیحدہ علیحدہ، جس طرح تقاضا ہو وقت. اللہ، عموماً کھانے پینے میں اور آنے جانے میں بھی بے پردگی بڑھتی ہے، فحاشی اور عیاشی پیدا ہوتی ہے، اس لیے اللہ نے خود اس کا نصاب بیان کیا. فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا، جب تم داخل ہوئے گھروں میں، فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ، تو سلام کرو ایک دوسرے کو. کہتے کوئی بھی نہیں ہے تو کہا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، تحیتم من عند اللہ، یہ دعائیں اللہ کی طرف سے، مبارکتن طیبہ، پاک صاف. کذالک یبین اللہ لکم الآیات، یوں بیان فرماتے اللہ تم کو آیتیں، لعلکم تعقلون، تمہیں عقل سے سوچنا چاہیے. اللہ، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ، بے شک مسلمان وہ ہے جو ایمان رکھتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول پر. وَإِذَا كَانُوا مَعَهُ عَلَىٰ أَمْرٍ جَامِعٍ، اور جب ہو پیغمبر کے ساتھ کسی اہم کام پہ، لم يذهبوا، تو جاتے نہیں، حتی يستاذنوا، یہاں تک کی اجازت مانگے. ان الذين يستاذنون کا، بے شک لو جو لوگ اجازت مانگتے آپ سے، اولئک الذین یؤمنون باللہ ورسولہ، یہ لوگ ایمان رکھتے اللہ اور رسول پر. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ، پس جب اجازت مانگے آپ سے بعض کاموں کے لیے، فَأْذَن لِمَن شِئْتَ مِنْهُمْ، اجازت دے جس کو چاہے آپ ان میں. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللَّهُ، اور معافی مانگے ان کے لیے اللہ سے، اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، بے شک اللہ بخشنے والا رحم والا ہے. دیکھو کیسا عجیب نظام ہے، مسلمانوں کو پابند کیا کہ تمہارا ایمان اللہ و آخرت پر ہے، تمہیں خامخواہ بہانے کر کے نہیں جانا ہے. اہم مہم کام چھوڑ کے جاؤ گے تو پیغمبر کو اکیلے چھوڑ رہے ہو. خوب تبدیلی فرمائی اور پیغمبر کو کہا کہ یہ جو اجازت مانگنے آتے ہیں یہ ہے مسلمان لوگ، اور آپ کی مرضی ہے لیکن اجازت دے دے تو بہتر ہے. ادھر سے ان کو آداب نبوت سمجھائے، ادھر سے ان کو آداب امت سمجھائے. ناظم، شیخ، استاذ، ان کو یہی ہدایت ہے کہ خامخواہ چھٹیاں نہ دیا کریں، اور طلباء کو یہ قانون ہے کہ خبردار کہ تم نے غلط چھٹی مانگی، لیکن آپس میں مل کے کہتے ہیں کہ جب واقعی عذر ہے تو دینا چاہیے. چھٹی مانگنے آئے اس لیے ہے کہ وہ آپ کو اپنا بڑا مان رہا ہے. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم، مت بناؤ پیغمبر کے بلاوے کو جیسے آپس میں تم بلاتے ہو، کہ دعائیں بعضکم بعضا، جب پیغمبر تمہیں بلا لے تو بہت بڑی بات ہے. قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا، خوب جانتے اللہ ان لوگوں کو جو کھسکتے ہیں تم میں سے آنکھیں چورا کر. الفاظ بھی قرآن میں اسی جگہ ہے اور کہیں نہیں. یتسللون منکم لواذا، جو کھسکتے ہیں تم میں سے آنکھیں چورا کر. اغلق چی تختی جسنگ وہ قومو بھی. فلیحذر الذین یخالفون عن امری، بس ڈرے وہ لوگ جو مخالفت کرتے ہیں پیغمبر کے حکم کی. اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وتراً، رات کی آخری نماز وتر پڑھا کرو، یہ پیغمبر کا حکم ہے.
کون ہے دنیا کا جو کہے کہ اجعلوا امر کا صیغہ نہیں؟ تو اس حدیث کے بعد یہ بحث شروع ہو گئی کہ وتروں کے بعد نفل پڑھ سکتے یا نہیں. تو اگر اجازت دی ہے کہ بھئی پڑھ سکتے ہیں تو نہ پڑھنے کو وہاں بہتر لکھا ہے, تو ثواب بہتر پر ہوگا, مباح پر نہیں ہوگا. اور میری اپنی رائے یہ ہے کہ جس شخص کو یہ پتا ہو کہ پیغمبر کا حکم تمام کتب حدیث میں ہے کہ اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وتراً, یہ شخص وتروں کے بعد نفل نہ پڑھے. جو پڑھے گا تو فلیحذر الذین یخالفون عن امری, ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو پیغمبر کے حکم کے خلاف کرتے, ان تصیبہم فتنہ, کہ آ نہ جائے ان پر کوئی فتنہ, او یصیبہم عذاب علیم, یا آ نہ جائے ان پر عذاب دردناک. بعض اس فکر میں ہے جی تراوی پڑھ لیتے ہیں وتر, وہ یہ تراوی کیا چیز ہے, آٹھ رکعت قیام اللیل ہے, بارہ رکعت تہجد ہے, قابل قدر نماز جو رات کی ہے قیام اللیل و تہجد ہے. حضرت اقدس مولانا انور شاہ نے لکھا ہے اس لیے سلف صالحین تراوی اور وتر کے بعد نفل یا قیام اللیل و تہجد کو منع فرماتے تھے, فیض الباری جلد دو صفحہ 420. اور فقہ حنفی میں کئی بھی وتروں کے بعد نفل کا ذکر نہیں, ذکر نہ ہونا دلیل ہے کہ حنفی فقہا احادیث پر عمل پیرا ہے اور انہوں نے وتروں کے بعد نفل کو پسند نہیں فرمایا. اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وتراً فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ, پر ڈرے وہ لوگ جو مخالفت کرتے ہیں پیغمبر کے حکم کی. یہ وتروں کے بعد نفل کے جواز کے فتوے لوگوں کو کہتے ہیں کہ پڑھ سکتے ہو, مبارک راتیں, رات مبارک ہے پیغمبر مبارک نہیں, رات مبارک ہے تو پیغمبر کی مخالفت سے مبارک رات مناتے ہو, کچھ خوف خدا نہیں ہے تمہیں؟ اور لوگ کہتے ہیں ہاں ہاں پڑھ سکتے ہیں. لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون, خلط مل کرتے حق و باطل کو, یہ مخلطین ملبسین ہیں. تمہیں اتنی شرم حیا نہیں, انور شاہ محدث نے اس پر کتاب لکھی کشف الستر عن صلاۃ الوتر, اس میں اجازت نہیں دی کہ نہ پڑے وتروں کے بعد نفل. ان کے اس شاگرد رشید یوسف بنوری نے شرح ابواب الوتر, جہان کے فقہا علماء نے اپنے اپنے زمانے میں اس مسئلے کو سمجھایا ہے. بنوری ٹاؤن کی جامع مسجد میں رمضان میں حضرت بنوری کھڑے ہو کے تقریر کرتے تھے کہ اے لوگوں وتر و تراوی کے بعد دعائیں مانگ کے بس چلے جاؤ اور نفلے نہ پڑھو, یہ نبی کی حدیث کے خلاف ورزی ہے. اب یہ کہ رمضان میں وتر پڑھنا بہتر ہے یا وتر چھوڑ کے نفل, تو وتر پڑھنا بہتر ہے, اس لیے تو فقہا نے جماعت کے ساتھ پڑھی. یہ کام کرنے کا ہے, 11 مہینے آپ وتر پیچھے کر سکتے ہیں, جماعت نہیں کر سکتے, لیکن رمضان مبارک میں. تو جب وتروں کو جماعت سے پڑھنے کو بہتر کہا تو رمضان شریف کی راتوں میں وتر و تراوی کے بعد نفل پڑھنا نہ پڑھنا زیادہ بہتر ہے. غور سے سن لو ذرا, بس ڈرے وہ لوگ جو خلاف کرتے ہیں نبی کے حکم کا کہ پہنچ نہ جائے ان کو فتنہ یا آ نہ جائے ان پر عذاب دردناک. جو فتروں کے بعد نفلوں کے عادی ہے اور ان کو حدیث معلوم نہ تھی تو اللہ معاف کرے, حدیث رسول کا پتہ چل گیا اب بھی پڑھے, دو عذابوں میں سے ایک میں گرفتار ہوں گے. الا ان للہ ما فی السماوات والارض, یاد رکھو بے شک اللہ کے لیے ہے جو کچھ آسمان و زمین میں. قد یعلم ما انتم علیہ, وہ جانتے ہیں جس حال میں تم ہو. ویوم یرجعون الیہ, اور جس دن کی یہ لٹائے جائیں گے اس کے ہاں. فینبئہم بما عملوا, پس بتا دے گے ان کو ان کے اعمال.
واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کے جاننے والے. بس بھائی جیسے جیسے روزہ ہو رہا ہے ہمت کم ہو رہی. اللہ تعالیٰ اسی وقت میں اور اس درس میں خیر و برکت ڈالے، اور امید ہے اسی رفتار سے انشاءاللہ تعالیٰ وقت معہود میں بطریق محمود مکمل ہوگا. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صل وسلم على النبی وعلى آلہ واصحابہ وبارک وصل وسلم علیہ. اللہ تعالیٰ بیماروں کو صحت شفا دے، محمد انور شاہ کو بھی صحت کاملہ شفا عاجلہ دے، عاجز فقیر کو بھی اللہ درس تفسیر بخیر و عافیت تکمیل و تتمیم تک پہنچائے. عزیزان گرامی قدر جو تفسیری نشست میں بیٹھتے ہیں، اللہ ان کے دل منشرح فرمائے، دماغ اور عقل منضبط فرمائے، اور انہیں مضبوط مسائل میں حق کا ساتھ دینے کی ہمت عطا فرمائے. اللہ روزے تراویح تلاوت اور ذکر دعا سب قبول فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.